अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नजमा स्टूडियो। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल मुझे संदल कर दो आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है आलिया हीरा ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। वो यूनिवर्सिटी जाने के लिए जल्दी जल्दी तैयार हो रही थी। बड़ा सा ब्राउन लेदर का बैग जो उसने बड़ी मिन्नतों के बाद 200 रुपये में एतवार और बाज़ार से दुकानदार की मिन्नत करके ख़रीदा था, जो 500 से एक पैसा कम करने पर आमादा नहीं था। जाने उसकी कौन सी मजबूरी भांप कर 200 में दे दिया। वो उसकी ज़मील था, बवक्त ज़रूरत बहुत काम आता था। उसकी फ़ाइलें, दस्ता, किताबें, दुपट्टा और बवक्त ज़रूरत एक सूट भी उसमें समा जाता था। यूँ बरसात में किताबें भीगने से भी बच जाती। उसने अपने इसी छोटे से काबिज से बाहर झांका। बारिश का समा था, बारिश नहीं थी, बादल बहुत गहरे थे। स्कार्फ ओढ़ा और बाहर निकली। डाइनिंग टेबल पर बैठी उसकी सौतेली माँ नागवारी से उसे देखा। हुमा नजरें चुराकर किचन में गई और अपने लिए चाय बनाई और चंद पापे उठाकर बाहर आ गई। सौतेली माँ की उकाबी नजरें मामूल की बात थी। काउच पर बैठकर उसने नाश्ता किया। सुनो, तुमने आज अपनी खाला के घर चली जाना। हम एक हफ्ते के लिए ताहिरा के घर जा रहे हैं। उसकी बेटी की शादी हो रही है। अम्मी, घर में कोई तो होगा। अदील, फराज, फरीद सब जाएंगे। हुमा को फंदा लग गया। तो और क्या, वो यहाँ अकेले क्या करेंगे? कौन पका कर देगा? अम्मी, मैं पकाऊंगी यूनिवर्सिटी से आकर। ना बाबा, शुक्रिया, तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ तुम्हारे। उसने घुरा। और तुम्हें खाला के घर जाने से क्या हो रहा है? भांजी हो उसकी। अम्मी, उसे तुज़बुज़ुब हुआ और अपने खालू अच्छे नहीं लगते थे उसे। बस चली जाना यूनिवर्सिटी से। वो अपनी बात पर कायम थी। यहाँ ताला होगा क्या? तो और क्या। उसने गहरी सांस ली और उठकर अपने काबिक नुमा कमरे में आ गई, जो उसकी पनाहगाह, आराम, काम, क़यामगाह सब कुछ था। घड़ी 8:30 बजा रही थी। 9:30 बजे क्लास थी। अलमारी से एक सूट निकालकर छोटा सा तय करके बैग में सब्जी से नीचे रखा। ज़मील भारी हो गई थी। कॉटन का दुपट्टा शानों पर फैलाकर बाहर निकली और निकलती चली गई। गेट से बाहर निकली तो आसमान पर गहरे बादल एक दूसरे से ज़ोर से टकराए और फिर टकराते चले गए। खौफ की एक लहर अंदर तक उतर गई। तेज़ी से स्टॉप की तरफ कदम बढ़ाए। या अल्लाह, बारिश ना हो। बादल फिर ज़ोर से गरजे। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, उसने सुन रखा था। मनचले बादल आपस में चहलें करते गुजर गए। धीरे से फ़ोन बैग में रखा और ग्राउंड की सीढ़ियों पर ढहसी गई। आसमान पर काले बादल गहरे हो गए थे। ब्राउन बड़ा सा बैग पहलू में पड़ा था। 3 बज रहे थे। गहरे बादल बारिश होने का पता दे रहे थे। अब बादल नहीं गरज रहे थे। बारिश और धुआंधार बारिश का इम्कान बढ़ रहा था। उसकी आंखें भी बरसने को तैयार थीं, मगर कमाल का ज़ब्त था। सीढ़ियाँ खाली हो गईं। स्टूडेंट घर की राह ले रहे थे। मंजिले लड़के बाइक स्टार्ट करके लॉन्ग राउंड का प्रोग्राम बना रहे थे। कुछ बारिश की आंख का इंतज़ार कर रहे थे। हुमा का दिल भर भर आ रहा था। उसने ज़ोहरा खाला को फ़ोन किया तो अपने आने का बताया था, और ये भी बताया था कि अम्मी वगैरह ताहिरा आंटी के घर शादी में जा रहे हैं। उसके एग्ज़ाम थे और वो अकेली नहीं रह सकती थी। मैं आपके घर 2 दिन के लिए आ जाऊँ? नहीं, उन्होंने साफ मना कर दिया था। मैं घर पर नहीं हूँ, मैं राहिमा के साथ रह लूँगी। नहीं, उसकी फूफो आई हैं, वो 100 तरह की बातें बनाएंगी। बस मेरे आने पर तुम आना है इधर। जी। उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया था। कहाँ जाए, दिल भर आने लगा। बादलों की एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ बारिश शुरू हो गई और उसकी आंखों से भादे बारां जारी हो गया। वो सीढ़ियों पर तन्हा बैठी भीगती रही। कहाँ जाए, कहाँ अमान पाए? आज की रात नहीं हुमा, आज की रात नहीं, 1 हफ्ते की 6 रातें। और क्या पता 1 हफ्ते बाद भी अम्मी की वापसी ना हो। खाला ने मना कर दिया आने से। आंसू ज़ारों की तार बह रहे थे। बारिश और आंसू मिलकर नोहे कना थे। कोई उसके दिल का हाल नहीं जान सकता था। ग्राउंड खाली हो गया। राहदारी में सन्नाटा फैलने लगा। वो अब और यहाँ नहीं बैठ सकती थी। उसे जाना था, उठना था, और जाने के लिए रास्ता नहीं था। किस राह पर चलती, मगर जाना तो था। और वो बगैर सोचे समझे चल पड़ी थी। यूनिवर्सिटी से निकलकर फुटपाथ पर किनारे किनारे चलने लगी। काश उसका कोई भाई होता, ढाल बन जाता। बारिश मुतवत्तर हो रही थी। उसने फूफो के घर जाने का इरादा किया। तभी उसे भूख का एहसास हुआ। सुबह के पापे खाए हुए थे। अगर कुछ खा लिया तो पैसे कम हो जाएंगे। कल फीस भी भरनी है। फूफो के घर खा लूँगी। आस बंधी। एक स्टॉप का फासला तय कर लिया था। एक स्टॉप का फासला और था। तभी बाइक चलाता अली आज़र उस रास्ते से गुजरा और उसे यूं पैदल चलता देख चौंका। वापस पलटा। हुमा अहमद यूं राह चलती। बारिश जुमेरात की झड़ी थी। अगले 1 हफ्ता तक झड़ना था इसने। उफ, कहाँ जाऊँ? कोई जाए पनाह नहीं थी। अब पापा से कहकर हॉस्टल में इंतज़ाम करवा लूँगी। या फिर उसके आंसू अपनी बेबसी पर मज़ीद बहने लगे। अगली बात के एहसास में रूह तक को भगो दिया। पापा से कहूँगी मेरी शादी कर दे। वो फूट फूट कर रो दी। बारिश उसके वजूद पर गिर रही थी। हथेली उल्टी करके रुखसारों से आंसू साफ किए। रास्ता धुंधला
रहा था। लम्हा भर को नीम के पेड़ के साए में ठहरी आंसू और बारिश साथ साथ एक दूसरे का साथ दे रहे थे। अली आज़र उसके पीछे आया। जाने क्यों उसे एहसास हुआ था वो रो रही है। उसने फिर चलना शुरू कर दिया। रास्ते जल थल हो रहे थे। वो कई बार ठोकर खाते खाते संभली और फिर चलने लगी। हुमा अहमद जाने क्यों अली आज़र को अच्छी लगी थी। पिछले एक हफ्ते से वो उसे ऑब्जर्व कर रहा था, चुपचाप गुमसुम अपने काम से काम। वो 2 गली छोड़कर तीसरी गली में मुड़ चुकी थी। अली आज़र ने देखा वो नीले रंग के गेट के आगे जाकर खड़ी हो गई और दस्तक देना शुरू कर दी। दूसरी दस्तक पर दरवाज़ा तो खुल गया। तो इस वक्त तेरा दिमाग तो ख़राब नहीं? पुख्ता उम्र की खातून ने दरवाज़ा खोला। अस्सलाम वालेकुम फूफो, कैसी आई है इतनी बारिश में? कहते हुए रास्ता दिया। फूफो बारिश तेज़ थी, घर नहीं जा सकती थी, पॉइंट निकल गया था तो इधर आ गई। अली आज़र फासले पर खड़ा सब देख रहा था। सब कहाँ हैं फूफो? कौन? बहू बेगम मैकी गई हैं, अनवार फैसलाबाद गया है, आज मैं भी रुक गई। सुबह नन के घर जा रही थी, नंदोई को अटैक हुआ है, यासलाम का ख़त्म है तो कपड़े बदल ले, देख फ्रिज में कुछ रखा है खा ले। नायाब कुछ बनाकर नहीं गई, मैंने तो सुबह ही जाना था। फूफो जाकर बिस्तर पर लेट गई। उसका दिल भर आया। मध्यम सी आस जागी थी 2-4 दिन फूफो की तरफ गुजार लेगी। सुकून से उनकी बहू भी नहीं थी। वो बहुत ज़बानदराज और झगड़ालू थी और उनकी मौजूदगी में कम ही आती थी, बल्कि आती ही नहीं थी। टाइम ही नहीं मिलता था। MBA करना आसान नहीं था, वो तो आज मजबूरी खींच लाई। बहू बेगम को ये खौफ ही मारे डालता था कि अनवार अहमद पर हर लड़की डोरे डालने के लिए तैयार होती है, तो कपड़े तब्दील करके चाय बना ले, मुझे भी एक कप दे दे, रोटी नहीं है तो डाल ले। अब कौन ला कर देगा? हुमा ने धीरे से बैग खोला, कपड़ों का जोड़ा निकाला और बाथरूम में चली गई। फूफो ने टीवी खोल लिया था। बाथरूम से बाहर आकर अपने धोए कपड़े अलगनी पर फैला दिए। सुबह तक सूख जाएंगे तो इस्त्री करके रख लूँगी। अगले चंद दिन तक यूनिवर्सिटी जाना ज़रूरी था। बारिश की वजह से बंद भी हो गई तो इस घर से तो जाना ज़रूरी होगा। कल दिन तो इधर उधर होकर गुजार लूँगी, मगर रात उसे झुरझुरी सी आ गई। किसी के घर क़याम करूँगी। अम्मी जब देश निकाला देती थी तो खाला के घर चली जाती थी और खाला जब हरी झंडी दिखाती तो फूफो की तरफ आ जाती और नायाब को अनवार अहमद की बेवफाई का खौफ मारे डालता। फूफो मैं कल भी आ जाऊँ, मौसम ख़राब है। रात उनके बराबर लेटकर छत को देखते हुए कहा, मैं तो कल हूँगी नहीं, कुदसियाँ आने नहीं देगी, काफ़ी दिन बाद जाऊँगी ना। उसने गहरी सांस ली। उसके मसाइल भला कौन जान सकता था, किसी को उसकी परवाह नहीं। आंखें भीगने लगीं तो करवट बदल ली। पापा, हाँ पापा से कहूँगी मेरी शादी कर दें, खुद से कहूँगी मजबूरी बताऊँगी, मुझे तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, पनाहगाह चाहिए। फूफो सो गई थी। उसे रात गए तक अगले दिन की परेशानी ने सोने नहीं दिया और फिर आंखें भीगने लगीं। दूसरी तरफ अली आज़र को वो भीगी हुई लड़की सड़क किनारे सिमट कर चलती हुई लड़की ने जगाए रखा, मालूम नहीं क्यों। सुबह उसने फूफो की नज़र बचाकर रात की पकाई हुई 2 आलू भरी रोटियां अचार के साथ बैग में रख लीं। सूट इस्त्री करके रख लिया। ऐसे ही था, वो इस बैग को जंबिल नहीं कहती थी। आज भी बारिश का जोर है, फ़ोन करके पूछ ले यूनिवर्सिटी बंद तो नहीं, फूफो कह रही थी। बंद हुई तो फिर कहाँ जाऊँगी, लम्हा फिक्रिया था। फूफो भी तैयार हो गई थी। वो दरवाजे से ही रिक्शा मिल गया। चल बैठ जा, उतार दूँगी रास्ते में। और फूफो ने आधे रास्ते में ही उतारा। उन्हें मुखालिफ समझाना था। बारिश कदरे हल्की हो रही थी। कल वाले रास्ते पर चलती वो यूनिवर्सिटी तक आ गई। बारिश उसे बहुत पसंद थी, मगर इन हालात में नहीं। सच शुक्र उसका डिपार्टमेंट खुला था। आखिरी क्लासेस थी, फिर एग्ज़ाम। अली आज़र ने उसे भीगे हुए मौसम में दूर से आते हुए हैरानी से देखा था। वो ग्राउंड की भीगी सीढ़ियों पर बैठ गई। सुबह से बरसती बारिश ने अब किनमिन की सूरत अख्तियार कर ली थी। कॉरिडोर में खड़ा अली आज़र उसे देखे जा रहा था। उसने स्कार्फ उतार कर फिर से बांधा, शानों पर दुपट्टा ठीक किया। आसफा की शादी जाने कब ख़त्म होगी, कितना फ़र्क होता है सगी और सौतेली औलाद में। वो दुख से सोचने लगी। बतूल बेगम ने अपनी सगी बेटियों को अपने साथ रखा हुआ था और अपने शौहर की बेटी को यूं बेअमा कर दिया था जैसे उसकी खबरगिरी को कोई जिम्मेदारी नहीं। उसकी आंखें भीगने लगीं। आसमान पर बादल गहरे थे और उसे कुछ इंतज़ाम करना था अपने रहने का। अपने घर के पड़ोस में सरोज अंकल के घर रुक जाऊंगी, उन्हें बताऊंगी कि अपनी मजबूरी। वो खड़े होने लगी। भूख का एहसास हुआ। दोबारा वहीं बैठकर बैग से रोटी निकाली और रोल बनाकर खाने लगी। जाने क्यों आंखें भीगने लगीं। बैग में रखी पानी की बोतल निकाली, चंद घूंट उतारे और घर जाने वाले पॉइंट की तरफ भागी। अगर पॉइंट निकल जाना था, उसके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि किराया भर कर जाती। आज फीस जमा करवा दी थी। स्टॉप पर उतरकर तेज़ कदमों से घर की राह ली। दूर से घर नज़र आ रहा था, चौंक गई। बाहर फराज की बाइक खड़ी थी। या अल्लाह शुक्र, घर खुला हुआ है। तेज़ तेज़ कदम बढ़ाने लगी। नजरें घर की तरफ थी। अभी ज़रा फासले पर थी, तभी गेट खुला। उजलत भरे अंदाज में फराज निकला। गेट लॉक किया, बाइक को किक लगाई। उसका दोस्त पीछे बैठा और ये जा वो जा। वो ज़रा से फासले पर खड़ी की खड़ी रह गई। आंखों से बरसती बारिश एकदम तेज़ हो गई। कदम ढह के चलने से इनकार कर दिया। उसके फ़ोन में चार्जिंग ख़त्म हो गई थी कि फराज को वापस बुला लेती। मरे मरे कदमों से सरोज अंकल के घर के बाहर आई। गेट बजाया।
अरे तुम कहाँ? फराज तो अभी लॉक लगा कर गया है, तुम कहाँ थी? सुरेश अंकल, ये लोग शादी में गए हुए हैं, आज रात मैं निमरा के पास रुक जाऊँ? बड़ी आस से पूछा। तुम क्यों नहीं गई? अम्मी मुझे अपने ख़ानदान में लेकर नहीं जाती। वैसे भी मेरी अहम क्लासेस चल रही हैं। मगर निमरा तो अपनी वालदा के साथ गाँव लगी हुई है, मैं, हमजा और आदिल हैं। वो साख खड़ी उन्हें देखे गई। बारिश उसके रुखसारों पर हो रही थी। वो धीरे से आगे बढ़ने लगी। कहाँ जा रही हो? उन्होंने पूछा। फूफो की तरफ। भराए हुए लहजे में काबू पाकर उसने कहा। आंसू थे कि रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। बेबसी ऐसी थी कि बस आज हर दर बंद हो रहा था। धीरे से आगे बढ़ी, मोड़ मुड़ी, पार्क की हद शुरू हो गई थी। पार्क में दाखिल होकर संगी बेंच पर बैठ गई, आंसुओं को बहने दिया। बच्चे पार्क में उछल कूद कर रहे थे। इधर उधर देखा, कोई बड़ा बुजुर्ग नहीं था पार्क में। और पार्क के बाहर खड़ा अली आज़र हैरान था। आज जाने क्यों वो उसके पीछे पीछे था। आज तो ये अपने घर के रास्ते पर थी, फिर घर क्यों नहीं गई? उसने घर से निकलकर जाने वाले को रोका नहीं, फ़ोन क्यों नहीं किया? वो बार बार हाथों से आंखें साफ करती, आंचल से चेहरा मसलती। हुमा अहमद पर उसे रह रह कर हैरत हो रही थी। उसने फ़ोन निकाला, चेक किया और वापस बैग में डाल दिया। फ़ोन बंद था। अली आज़र उसे देखता रहा। शाम के 5 बज रहे थे। बादल इतने गहरे थे कि 6-7 का गुमा हो रहा था। वो उठी, पार्क से बाहर निकली और बाएं जानिब चलना शुरू हो गई। चलती रहती थी। बारिश धीरे धीरे बरस रही थी। अली आज़र बाइक आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाता रहा। दूर से अस्पताल नजर आया। हुमा अहमद के कदमों की रफ्तार तेज़ हो गई और वह अस्पताल में दाखिल हो गई। अली आज़र ने पार्किंग एरिया में बाइक खड़ी कर दी। वो इसी अस्पताल में आ रहा था। उसकी खाला यहाँ एडमिट थी। पिछले 2 हफ्तों से कैंसर के लास्ट स्टेज पर थी। वो काउंटर पर आया तो हुमा अहमद उसे वेटिंग एरिया में बैठी नजर आई। चेहरे पर मास्क था। उसने भी मास्क लगाया और खाला जान के रूम की जानी बढ़ गया। उफ, यहाँ 4-5 घंटे तो गुजार ही लूँगी, मगर पूरी रात एक झुरझुरी सी आ गई। बैग से सेल और चार्जर निकालकर करीबी प्लग में लगा दिया और उधर ही बैठ गई। आसफा यहाँ होती तो कितना अच्छा होता। वो लोग शादी में इस्लामाबाद गए हुए थे। अब कहाँ जाऊँ? वक्त गुजर रहा था, तभी अंदर की जानिब शोर हुआ। औरतों के रोने की आवाज़ें आने लगी। किसी की डेथ हुई थी। वो दीवार से लगी खड़ी थी। डेड बॉडी एम्बुलेंस में रखी जा रही थी। औरतें रोते हुए पीछे जा रही थी। उसका भी दिल भर आया। वहीं सीट पर बैठ गई। दिल की धड़कन तेज़ होने लगी। मोबाइल उठाकर देखा, कुछ % चार्ज हुआ था। आसफा का नंबर मिलाने लगी। उसने पहली बेल पर ही उठा लिया। हेलो आसफा, तुम कब तक आओगी? कब ख़त्म होगी तुम्हारी ये शादी? वो बेख्तियार हुई। क्या हो गया है यार, शादी टाइम पर ही ख़त्म होगी और तुम्हें क्या हुआ है? कहाँ हो तुम? बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ तो। और शायद अब्बू उस्मान से मेरी मंगनी भी कर दें। वो अपनी सुना रही थी। खुशी में उसकी सुनने का वक्त नहीं था। अली आज़र उसके पीछे ही आकर रुक गया था। ये यहाँ क्यों बैठी है? घर क्यों नहीं गई? आसफा अपनी बात बताते हुए हंस रही थी। शादी की तफसीलात बता रही थी। वो उसके फ़ोन को मामूल का फ़ोन समझ रही थी। और हुमा अहमद अपने दोस्त की खुशी को कैसे काफुल कर देती। उनका जीना मरना एक साथ था। बचपन की दोस्त थी। अपनी खातिर कैसे इतनी दूर उसे परेशान करती। आसफा, यहाँ बारिश बहुत तेज़ हो रही है। हुमा, इस्लामाबाद का मौसम हमेशा से पसंद है और पता है उस्मान को भी इस्लामाबाद पसंद है। ओह अच्छा, हुमा खुशी से बोली, पर आंसू रुखसार पर गिर रहे थे। फिर 2-4 मज़ीद बातें करके फ़ोन बंद कर दिया। धीरे से उठी, ऐसे ही कॉरिडोर में टहलने लगी। फिर जनरल वार्ड में आकर मरीज़ों को यूँ देखने लगी जैसे अपने किसी मरीज़ की तलाश हो। फिर सीढ़ियाँ चढ़कर दूसरी मंजिल पर आ गई। यहाँ प्राइवेट रूम थे। सन्नाटा था। काउंटर पर नर्सेज मुस्तैद खड़ी थी। जी मैडम, उसे देखकर अलर्ट हुई। नो, इनकार में सर हिलाकर बालकनी की जानिब आई और रेलिंग से टेक लगाकर खड़ी हो गई। उसके आंसू खामखा गिर रहे थे। अपनी बेचारगी पर, कम नसीबी पर। सब अपनी अपनी जगह मसरूफ़ थे, मगर हुमा अहमद। तभी उसे नमाज एरिया नज़र आया जहाँ लाइन से मुसल्ले बिछे थे। वज़ू करके वो वहाँ जाकर बैठी। नमाज रूम इत्तफाक से खाली था। सब असर पढ़कर जा चुके थे। उसने नमाज पढ़ी, जी भर कर रोई और अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए दुआ मांगी। खुद को खुदा के अमान में हिफाजत में दिया। आयतल कुर्सी का हिसार किया। फिर बैग से तस्बीह निकाल कर पढ़ने लगी। आते जाते अली आज़र ने उसे फोकस किया हुआ था, ऐसे कि हुमा को महसूस ना हो अब रात के 10 बज रहे थे। अली आज़र हैरान था। हुमा अहमद अभी तक अस्पताल में थी। कभी इधर तो कभी उधर टहलती हुई पाई जाती। उसके घर वाले सौतेले हैं क्या, जो अकेली जवान खूबसूरत लड़की यूँ भटक रही है? वो हैरत ज़दा था। अब वो वेटिंग एरिया में आ गई थी। रात गए, फिर यहाँ रश था। आखिरी सीट पर बैठकर उसने फ़ोन निकाला और पापा को फ़ोन मिलाने लगी। अली आज़र उससे कुछ फासले पर बैठकर अपना फ़ोन निकालकर चेक करने लगा। पापा का फ़ोन बंद जा रहा था, या मौसम की वजह से सिग्नल प्रॉब्लम थी। कितनी देर कोशिश करती रही, आखिरी बेल पर फ़ोन उठा ही लिया। हेलो पापा, आवाज़ में बेकरारी थी। अली आज़र ने सर घुमाकर उसे देखा। मास्क के ऊपर से आंसू गिर रहे थे। जी पापा, मैं ठीक हूँ, बस आपकी याद आ रही थी। आप कब आएंगे? नहीं पापा, अगले साल नहीं, आप अभी आ जाएं। इसी साल नहीं, आप अम्मी को नहीं बुलवाएं, बल्कि आप मिलने आ जाएं। जी पापा, सब खैरियत है। मैं बहुत अकेली हूँ, आप जानते हैं ना।
جی سب ہیں، مگر مجھے آپ چاہیے، اور اگر آپ نہیں آ سکتے تو مجھے اپنے پاس بلوا لیں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونا چاہ رہی تھی، مگر ضبط غضب کا تھا۔ ٹھیک ہے پاپا، آپ مصروف ہیں تو میں بعد میں بات کرتی ہوں۔ فون بند ہو گیا تھا۔ وہ چہرے پر ہاتھ رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ علی اظہر کو اس پر بے انتہا ترس آیا۔ ہما احمد کی اتنی ہمت نہیں تھی کہ پاپا سے کہتی کہ پاپا میری شادی کر دیں، اپنی حالت زار کے بارے میں کھل کر بتاتی، اپنی ناقدری، اکیلا پن، امی کی بے حسی، اس کے بارے میں بتاتی۔ انہیں کیسے بتاتی کہ تحفظ کے لیے کہاں پناہ گزین ہے وہ۔ پھر پاپا امی سے باز پرس کرتے، امی اس کے لیے سزائیں تجویز کرتی، شازی اور فری اس کی جان کو آ جاتی، فراز اس کا دشمن ہو جاتا، اور عدل بھی اس کی خبر لینے سے باز نہیں آتا۔ اس کا دکھ سننے والا کوئی نہیں تھا۔ رات گزر رہی تھی اور قدرے فاصلے پر بیٹھا علی اظہر تحمل سے اسے دیکھ اور سن رہا تھا۔ کہانی کچھ کچھ اس کی سمجھ میں آ رہی تھی۔ ہما احمد انتہائی شریف، پاکیزہ اور باکردار لگی۔ دل چاہا آگے بڑھ کر اسے بات کرے، رونے کا سبب پوچھے، تسلی تشفی کے لفظ بولے، مگر وہ رک گیا۔ اتنی جلد بازی اچھی نہیں تھی۔ خالہ سو رہی تھی، یہ ادھر ہی بیٹھا رہا۔ وہ خود کے پراگندہ خیالات میں اتنی گم تھی کہ اسے علی اظہر کی موجودگی کا اس کی جھانکتی نظروں کا احساس ہی نہیں ہو رہا تھا۔ رات کے 3:30 بج رہے تھے۔ رات گزرنے والی تھی۔ ہسپتال میں ہلچل تھی، ایمرجنسی میں مریض آ رہے تھے، اسی کی جانب کسی کی توجہ نہیں تھی۔ چند گھنٹے اور گزار سکتی تھی۔ کل کیا کروں گی، اندر ہی اندر فکر اسے کھائے جا رہی تھی۔ اذان کی آواز پر وہ لابی سے اٹھ کر نماز روم میں آئی۔ نماز پڑھی، نیند کے جھونکے بھی آ رہے تھے۔ اب 8 بجے تک تو ادھر ہی رہنا تھا۔ 8:30 بجے کل کی بچی ہوئی روٹی کھا کر اسکارف دوبارہ سے لپیٹ کر وہ ہسپتال سے باہر نکل آئی۔ پورا دن وہ یونیورسٹی میں گزار سکتی تھی، چند دن اور گزرنے تھے، یہی معمول اختیار کر سکتی تھی، کسی کے علم میں لائے بغیر۔ سب کی اپنی مصروفیت تھی، کسی کے پاس اس کے لیے ٹائم نہیں تھا۔ اب تو پاپا سے کہوں گی میری شادی کر دیں، بس ذرا ہمت کی ضرورت ہے، آج ہی کہہ دوں گی۔ گراؤنڈ کی سیڑھیوں میں بیٹھ کر اس نے سوچا۔ دور کھڑا اظہر صبح سے اس کے ساتھ تھا، ایک ایک لمحہ نوٹ کرتا۔ اس کے اصل صاحباں اس سے روٹھے ہوئے تھے۔ آج بھی یونیورسٹی سے سیدھی وہ ہسپتال آئی۔ آج اس نے سوچ لیا تھا کہ کسی نرس سے دوستی کرے گی تاکہ اس کے ساتھ رہ سکے۔ آج وہ زچا وارڈ کی جانب گئی، ادھر ادھر گھومتی، عورتوں سے ملتی ملاتی، بچوں کو دیکھتی، مریضوں کو جانچتی پھر رہی تھی۔ پھر واپس ویٹنگ ایریا میں آ گئی، گہری سانس لے کر سیل نکالا اور چارجنگ پر لگا دیا۔ کاؤنٹر پر کھڑا علی اظہر مصروف سے انداز میں اسے واچ کر رہا تھا کہ چونک گیا۔ وہ دونوں لڑکے آپس میں کچھ بات کر رہے تھے، دونوں وارڈ بوائے تھے۔ یار یہ لڑکی کل بھی یہاں بیٹھی تھی، کسی مریض کے ساتھ نہیں تھی، بس ادھر ادھر گھومتی پھر رہی تھی، صبح اٹھ کر نکل گئی۔ تجھے کیسے پتا؟ میری ڈیوٹی تھی یہاں۔ اچھا؟ علی اظہر نے گردن گھما کر دیکھا۔ دونوں دلچسپی سے موبائل میں گھسے ہما احمد کو ڈسکس کر رہے تھے۔ چل پھر آج مزے ہو جائیں۔ اس نے آنکھ دبا کر دوسرے کو دیکھا۔ وہ میرے ساتھ ہے، میری کزن ہے، بے اختیار علی اظہر نے کہا۔ وہ ان کی بےہودہ باتیں مزید برداشت نہیں کر پایا تھا۔ دونوں گڑبڑا کر ادھر ادھر ہو گئے۔ سر گھما کر ہما احمد کو دیکھا جو بار بار فون ملا کر کان سے لگا رہی تھی۔ وہ دھیرے سے آگے بڑھا، وارڈ بوائے کی گفتگو سن کر ہما کو تحفظ فراہم کرنا ضروری تھا۔ مس پلیز۔ جی؟ ہما نے سر اٹھایا۔ میری خالہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، گھر سے ابھی تک کوئی نہیں آیا، آپ ان کے پاس کچھ دیر ٹھہر سکتی ہیں؟ بس تھوڑی دیر۔ ہما اسے دیکھنے لگی۔ وہ دراصل بارش کی وجہ سے راستے خراب ہیں، فرشتہ یا شیطان، ساتھ چلنے پر ہی اندازہ ہوگا۔ اللہ کا نام لے کر وہ دھیرے سے کھڑی ہو گئی۔ جی کب تک آئیں گے وہ؟ میں جا کر لے آؤں گا۔ وہ اسے اپنے ساتھ لیے خالہ کے کمرے تک آیا۔ کچھ تذبذب کے بعد خوف ظاہر کر کے وہ اندر آ گئی۔ یہ میری خالہ ہیں۔ بیڈ پر خاتون سو رہی تھی، دبلی پتلی، لاغ، اور دل کو سکون ہوا۔ یہ میرا نمبر ہے، میں 1 گھنٹے میں آتا ہوں، کوئی مسئلہ ہو تو اس نمبر پر کال کر لیجئے گا۔ جلدی سے کاغذ پر نمبر لکھا۔ اس نے نظر اٹھا کر دیکھا، ماسک میں علی اظہر کا آدھا چہرہ چھپا تھا۔ جی۔ اس نے چٹ تھام لی۔ کوئی مسئلہ ہو تو نرس کو بتا دیجیے گا، اجرت بھرے انداز میں اس نے کہا اور باہر نکل گیا۔ ہما دھیرے سے ایک طرف لگے صوفے پر بیٹھ گئی۔ خاتون سوتی رہیں۔ بھوک کا احساس ہوا۔ بیگ میں کل کی چھپائی اچار والی روٹی کھا کر پانی پی کر اللہ کا شکر ادا کیا، وضو کیا اور ادھر ہی رکھی جانماز بچھا کر نماز پڑھنے لگی۔ دل کو ذرا سا سکون اور ڈھارس ہوئی تھی۔ ادھر ہی بینچ پر بیٹھ کر پاؤں اوپر کر لیے خاتون کو دیکھتی رہی۔ ڈرپ لگی ہوئی تھی، قطرہ قطرہ ان کے اندر جا رہی تھی، زندگی کی ایک جانب لانے کی تگ و دو، ایک کے بعد ایک قطرہ، ایک کے بعد ایک دکھ۔ اپنی زندگی کے ان دنوں میں حیران ہونے کے بھی وقت نہیں مل رہا تھا، کوئی اس کا اپنا نہیں۔ امی نے فیصلہ سنا دیا، لمحہ بھر کو بھی اسے سوچنے کا موقع نہیں دیا۔ خالہ، پھوپھو، سروش انکل، آصفہ سب گھروں میں نہیں۔ یا اللہ، یہ اتفاق ہے یا کسی حادثے کے آثار؟ میں تنہا یوں کسی سے بے گھر اپنی عزت کی حفاظت کے لیے اب یوں ہسپتال میں، اور یہ شخص مجھ پر اعتبار کر کے ہسپتال میں چھوڑ گیا۔ وہ سوچ رہی تھی، یا اللہ بارش تیز ہو جائے۔ وہ دعا گو تھی، وہ فیملی کو لے کر نہ آ سکے، رات گزر جائے اور یہ خاتون یوں ہی سوتی رہیں۔
اسے وقتی جائے اما میسر آ گئی۔ تبھی آہٹ ہوئی، دروازہ کھلا اور نرس اور ڈاکٹر اندر آ گئے۔ وہ دھیرے سے کھڑی ہو کر دیوار سے لگ گئی۔ ڈاکٹر نے کچھ ہدایات دیں، فائل پر کچھ نوٹ کیا اور باہر نکل گئی۔ نرس نے اپنی ڈرپ میں انجیکشن ڈالا، لمحہ بھر کو چیک کیا اور باہر جاتے جاتے اس پر نگاہ ڈالی۔ ہما نے مسکرا کر وش کیا، نرس بھی مسکرائی اور باہر نکل گئی۔ رات کے 9 بج رہے تھے، وہ صوفے پر نیند دراز ہو گئی۔ تبھی فون کی بیل بجی۔ چونک کر اٹھی، اپنا بیگ کھولا، مگر اس کی تو یہ رنگ ٹون نہیں تھی۔ حیران ہوئی، غور کیا، سائڈ ٹیبل کی دراز سے آواز آ رہی تھی۔ اس نے کچھ تذبذب سے فون اٹھایا۔ ایک پرچے پر وہ اپنا نام لکھ کر دے گیا تھا۔ ہیلو، اس نے یس کا بٹن پریس کیا تھا۔ ہیلو مس، میں بول رہا ہوں، راستے میں بہت خراب ہیں، بہت پانی کھڑا ہوا ہے، بارش بھی تیز ہے۔ آپ کو زحمت نہ تو آج رات آپ خالہ کو دیکھ سکتی ہیں، وہی شخص تھا جو اسے چھوڑ کر گیا تھا۔ جی تھینکس، آپ پلیز اپنے مریض کے ساتھ ان کو بھی دیکھ لیجیے گا۔ آپ کا مریض کون سے وارڈ میں ہے؟ اس نے لمحہ بھر کو سوچا۔ وہ میری بہن کے گھر بیٹا ہوا ہے، میں اس کے ساتھ ہوں۔ اوہ چلیں پھر آپ دونوں کو دیکھ لیجیے گا، ویسے تو سٹاف ہے مگر پلیز۔ اس کے انداز میں التجا تھی۔ اوکے، مختصر جواب دیا۔ آپ کا نام صحیح بتاؤں یا غلط؟ جی ارم۔ جانے کیوں غلط بتایا؟ علی آذر چونکا۔ ٹھیک ہے ارم پلیز۔ جی فون بند ہو گیا تھا، سب کچھ اس نے غلط بتایا تھا تو کیا؟ پھر اپنے بے یار و مددگار ہونے کا بتاتی کہ یہاں پناہ ہی جانے کیا وہ سمجھتا؟ حیران ہوتا کہ کوئی نہیں ہے اس کا دنیا میں۔ بس پاپا سے کہوں گی اب کہ وہ مجھے ہاسٹل میں داخل کروا دیں۔ امی نے کانوں کو ہاتھ لگانا تھا، اس نے سوچا جوان لڑکی اب جو رل رہی ہے اپنی عزت بچانے کے لیے، وہ کچھ نہیں، بس پاپا سے کہوں گی میری شادی کر دیں، مجھے تحفظ چاہیے۔ یوں ہسپتال میں کوئی جانے والا مل جائے تو کیا کہوں گی؟ کیا ہوا، کس کے ساتھ ہوں؟ یہی سب سوچیں اس کے دماغ میں گھوم رہی تھیں۔ اب پاپا کو فیصلہ کرنا ہوگا، یہاں یہی سلسلے چلیں گے، کبھی کہیں جانا تو کبھی کہیں، وہ کب تک یوں ہی رہے گی؟ لا یعنی سوچوں نے سر میں درد کر دیا۔ چائے کی طلب ہو رہی تھی مگر چائے نہیں مل سکتی تھی۔ 50 روپے کی چائے کا کپ وہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی۔ اب اور کتنے دن یوں گزارنے تھے؟ کل کھانا ناشتہ بھی انہی پیسوں سے کرنا تھا۔ پرسوں صبح پھپھو کے گھر جو چائے پی تھی بس وہی نصیب میں تھی۔ نیند کوسوں دور چلی گئی تھی، اٹھ کر کھڑکی کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ پردہ ہٹایا، لوگ آ جا رہے تھے۔ وہ کچھ دیر یوں ہی کھڑی رہی، رات ڈھلتی رہی۔ ادھر علی آذر کو جانے کیوں سکون تھا، ہما احمد محفوظ تھی۔ آج رات تو کیا ہر رات اسے تحفظ دوں گا جب تک اس کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا۔ آخر مسئلہ تھا کیا؟ جہاں جا رہی تھی وہ گھر بند کیوں تھا؟ اس کی کوئی دوست بھی نہیں تھی، والد شاید باہر تھے، فون پر تو بات کر رہی تھی۔ اس نے سوچا افسوس، تاسف، ملال لڑکی ذات کتنی بہادری سے حالات کا مقابلہ کر رہی تھی، کتنی محنت کر رہی تھی۔ یونیورسٹی پھر لائبریری میں اسٹڈی، علی آذر متاثر ہو رہا تھا۔ صبح اس نے کپڑے چینج کیے، تیار ہو کر یونیورسٹی کے لیے نکلی۔ خاتون دواؤں کے زیر اثر تھی، سائڈ ٹیبل پر نوٹ لکھا چھوڑ دیا۔ باہر کھڑے علی آذر نے اجڑت بھرے انداز میں اسے نکلتے دیکھ لیا تھا۔ بارش تھم گئی تھی، تاہم بادل، اسے یقین تھا کہ آج بھی ہما احمد ادھر ہی آئے گی۔ وہ اس کے پیچھے پیچھے یونیورسٹی آ گیا، سارا دن اس کے تعاقب میں رہا۔ اس کے کردار میں کہیں جھول نہیں تھا، اپنے کام سے کام، نوٹ، فائل، کتابوں میں الجھی کسی کھانے پینے کو نہیں دیکھا تھا۔ علی آذر کو بہت رحم آ رہا تھا۔ ہما احمد پوائنٹ سے اپنے گھر کے اسٹاپ پر اتری، مہومی سی آس پر گھر کے آگے ٹھہری۔ دروازے پر تالا دیکھا تو گہری سانس لی۔ ان لوگوں کی شادی ختم نہیں ہوئی تھی، جانے کب ختم ہوگی؟ تھکے تھکے قدموں سے آگے بڑھ گئی، موڑ کاٹ کر پارک میں آ کر رک گئی تھی۔ وجود میں گہری تھکن ڈر آئی، بھوک پیاس کا احساس مٹ رہا تھا، رات کا خوف سر پر سوار ہونے لگا۔ آج کیا کروں گی؟ اس ہسپتال کے روم میں جا کے وہ کیا کہے گا؟ کیا بتاؤں گی 2 دن سے ہسپتال میں تھی، کسی نے نوٹس نہیں کیا تھا تو کیا ضروری ہے آج بھی نہ کرے؟ سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا، ہلکی ہلکی پھوار شروع ہو گئی تھی۔ اسے اپنی آنکھوں کے بھیگنے کا احساس ہوا۔ کتنی دیر تک سر اٹھائے چہرہ بھگوتی رہی، اپنی حالت پر خود ہی ترس آیا۔ کتنی عجیب سی زندگی ہو رہی تھی آج کل، کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ وہ امتحان دے لوں، رزلٹ آ جائے، اچھی سی جاب کے بعد خود کفیل ہو جاؤں گی، ہاسٹل میں رہ سکوں گی۔ اگر پاپا نے میری شادی نہ کی تو؟ شادی اگر پیار نہ دے پر تحفظ تو دے گی نا، گھر سے بے دخل تو نہیں ہوں گی۔ امی اپنے سوتیلے پن کا ثبوت ہمیشہ دیتی رہی ہیں، سو ایسے ہی کرتی رہیں گی۔ نہ جانے یہ عورتیں کیسی ہوتی ہیں کہ جس شخص کا کھاتی ہیں، جو شخص ان کے گھر کی خوشحالی کا ذمہ دار، جو انہیں تحفظ دیتا ہے، اس کی مری ہوئی بیوی کی اولاد کو برداشت نہیں کرتی۔ اولاد بھی وہ جو مجھ جیسی صابر ہو، شاکر بھی۔ پارک میں آج بچے کم تھے۔ دور پارک کے باہر کھڑا علی آذر اسے دیکھے گیا۔ گزرتے دنوں کے ساتھ وہ دل کے اور قریب ہوتی جا رہی تھی۔ ایک گہری سانس لے کر اس نے بیگ اٹھایا اور پارک سے باہر نکلی اور قدرے تیز سے چلتی اسی ہسپتال میں داخل ہو گئی۔ کہاں جاؤں؟ چور نظروں سے اس خاتون کے کمرے کی جانب جانے والے راستے کو دیکھا، پھر زچا بچا وارڈ میں آ گئی۔ ادھر ادھر دیکھتی رہی، عورتوں سے ملتی، بچوں کو پیار کرتی، دل پکڑ دھکڑ ہوتی رہی۔ خوف کے سائے اترنے لگے، پھر باہر کی جانب آ گئی، دم گھٹنے لگا تھا، ریلنگ سے ٹیک لگا کر نیچے دیکھنے لگی۔
زندگی خرامہ خرامہ گزر رہی تھی۔ مس آپ، علی آصر اس کے پاس آ رکا۔ وہ بے ساختہ مڑی۔ مجھے آپ کا تھینکس کہنا تھا۔ جی کوئی بات نہیں، وہ مسکرائی۔ کیا آپ آج رات بھی یہاں ہسپتال میں رکیں گی؟ جی دراصل میری بہن کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بیبی ICU میں ہے، اس کی فیملی باہر ہوتی ہے تو اس لیے میں یہاں ہوں۔ اوکے، پھر میں امید رکھوں کہ آپ آج رات بھی میری خالہ کو دیکھ لیں گی۔ اس کے شفاف جھوٹ کو وہ نظر انداز کر گیا۔ جی ضرور، میں آتے جاتے دیکھ لوں گی۔ کل بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا، ایک رات کا اور تحفظ مل گیا، بس اب 2 دن اور باقی ہیں۔ دل ہی دل میں اس نے شکر کا سجدہ کیا۔ جی میں 9 بجے تک چلا جاؤں گا، میری امی کو بخار ہے، وہ آ نہیں سکتی، میری بہنیں سب گاؤں میں ہیں، امی کو اپنی بہن سے بہت پیار ہے، اس لیے میری ذمہ داری ہے خالہ کی دیکھ بھال۔ باہر کی طرف دیکھتے ہوئے وہ بغور سن رہی تھی۔ آپ، وہ دراصل پوچھنا چاہتا تھا کہ آپ کی بہن کب تک ہیں ہسپتال میں؟ جب تک ان کی طبیعت سنبھل نہیں جاتی، بچے کو بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہے۔ اس نے نگاہ چرائی۔ کیا نام رکھا ہے بھانجے کا؟ ہاں ابھی نہیں رکھا، ان کی دادی یا ابو رکھیں گے۔ اوہ اچھا، وہ چپ ہو گیا۔ اچھا میں باہر جا رہا ہوں، آپ کچھ کھائیں گی؟ ہاں، چونک کر دیکھا اور بھوک کا احساس ہوا۔ نہیں، میں گھر سے کھانا کھا کر آئی ہوں۔ ٹھیک ہے، وہ پلٹ گیا۔ اللہ پاک آپ کتنے اچھے ہیں، میری کس طرح سے مدد کر رہے ہیں، بس گھر والے جلدی سے آ جائیں، ان کے دل میں احساس پیدا ہو جائے کہ سگی نہ صحیح سوتیلی ہی صحیح بیٹی تو ہوں نا۔ یا اللہ، لوگوں کے دلوں میں اتنی بے حسی کیسے امڑ آتی ہے۔ بارش کبھی تیز اور کبھی ہلکی ہو رہی تھی۔ وہ کافی دیر ادھر ہی کھڑی رہی، پھر ہٹ کر ان خاتون کے روم میں آ گئی۔ وہ کل کی طرح ہی غنودگی میں تھیں، ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ بیڈ کے قریب آ گئی، کنارے پر فائل رکھی خورشید خاتون، آج اس نے نام پڑھا تھا۔ وہ ادھر ہی بینچ پر بیٹھ گئی، موبائل نکال کر چیک کیا، آصفہ کی محبت بھرے میسج اور مس کال بھی تھی، پاپا کی مس کال بھی تھی۔ جلدی سے اس نے فراز کا نمبر ملایا اور پہلی بیل پر ہی اس نے اٹھا لیا۔ کب تک آؤ گے تم لوگ گھر؟ شادی کا گھر ہے، کل ولیمہ ہے، اتنی دور سے اتنی جلدی آ سکتے ہیں بھلا؟ اور میں خوار ہو رہی ہوں، بس 2 دن اور سے ہی۔ فون بند ہو گیا تھا۔ نالائق بدتمیز ہو نہ ہو تو پاپا سے بات کرنا ضروری ہو گیا ہے۔ ہما احمد کو غصہ آنے لگا، اپنی سگی بہن ہوتی تو پتہ چلتا۔ وہ چائے کی رسیا اب ایک کپ کو ترس گئی تھی، ایسی چائے جس کا ایک گھونٹ ہی اس کی ساری تھکن اتار دے۔ ایسے ہی ایک طرف کندھے پر سر گرا کر بیٹھی اور آنکھیں موند لی۔ جانے کتنا وقت گزر گیا، شاید اس کی آنکھ لگ گئی تھی۔ کمرے میں مدھم سی آہٹ ہوئی۔ ہما نے سر اٹھایا، علی آذر کھڑکی کے پاس آ کھڑا ہوا تھا۔ وہ سیدھی ہو کر بیٹھی تھی۔ سوری آپ ڈسٹرب ہوں۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، 9 بج رہے ہیں، میں زنگر برگر اور چائے لایا تھا، سوچا آپ کہاں سے منگوائیں گی سو لے آیا۔ وہ میں کھانا کھا چکی ہوں، ہسپتال میں مریض کے ساتھ جو رہنا ہے نا، ایسے میں زیادہ بھوک لگتی ہے کیونکہ وہ بیٹھا رہتا چلتا ہے، کبھی سوچتا رہتا ہے۔ وہ ہنسا۔ کم سے کم مجھے تو بہت بھوک لگ رہی ہے۔ وہ بیڈ کے قریب آ کر رکا۔ یہ مسلسل کومے میں ہیں، ان کے جوان بیٹے کا انتقال ہو گیا تھا، ڈاکٹر کہتے ہیں کسی بھی وقت ہوش میں آ جائیں گی، 1.5 ماہ ہو گیا ہے۔ اوہو، ہما کو بے حد افسوس ہوا۔ امی ان کے غم میں بیمار ہو گئی ہیں، میں ہی ادھر رہتا ہوں، یونیورسٹی میں لیکچرشپ کے لیے اپلائی کیا ہے، اس لیے یہاں رہنے میں آسانی ہے، وہاں لائبریری میں پڑھنے جاتا ہوں، CSS کی بھی تیاری کر رہا ہوں۔ جانے کیوں وہ اسے سب بتا رہا تھا، اس کا یوں اپنائیت سے بتانا اسے اچھا لگ رہا تھا۔ تھوڑی پر ہاتھ رکھے وہ سنتی رہی اور اس کا انداز خود بخود ہی علی آذر کے دل میں اتر گیا۔ وہ ندیدی نہیں تھی مگر گرم خوشبودار چائے اس کا دل للچا رہی تھی۔ بات کرتے کرتے اس نے 2 کپوں میں چائے اڈیل لی تھی۔ یہ زنگر بھی لے لینا، ٹھنڈا ہو جائے گا تو میں کھا کر آیا ہوں۔ اس نے تذبذب سے اسے دیکھا، وہ سمجھ گیا، چلیں بعد میں کھا لیجیے گا۔ وہ چائے پیتے ہوئے باہر دیکھتا رہا، پھر کپ رکھ کر کسی کو کال کرنے باہر چلا گیا۔ سنیں، آپ جب اپنی بہن کے پاس جائیں تو ادھر کا بھی ایک چکر لگا لیجیے گا۔ جی، اس نے کہا۔ اچھا میں چلتا ہوں۔ کتنے لمحے تشکر کے گزرے۔ کوئی بات نہیں، بھوک اور چائے کی طلب بہت شدید تھی اور دونوں کا اللہ نے انتظام کر دیا تھا۔ اس کی آنکھیں بھرنے لگیں، وہ باہر نکل چکا تھا۔ اگلے دن وہ یونیورسٹی سے گھر کی جانب چلی تو بارش تھمی ہوئی تھی۔ دل سے دعا کی کہ گھر والے آ چکے ہوں، مگر دل کی خواہش کب پوری ہوتی ہے۔ دروازے پر تالا تھا۔ کتنی دیر تک وہ بے حس و حرکت وہیں کھڑی رہی، پھر قدم آگے بڑھا دیے، چلتے چلتے موڑ کاٹا، آنکھیں نم ہوتی رہیں۔ پارک میں بچے شور مچا رہے تھے، دل ہی نہیں چاہ رہا تھا وہاں ٹھہرنے کو۔ دھیرے دھیرے چلتی ہسپتال آ گئی اور ادھر ہی لان میں بیٹھ گئی۔ دل تو ہما وقت اداس رہتا تھا، آج تو بے حد اداس تھا۔ بیک سائڈ پر رکھ کر وہ آتے جاتے لوگوں کو دیکھنے لگی۔ آج اسے کیا کہوں گی ہسپتال میں؟ بچے کی پیدائش کے 30ویں دن تو چھٹی ہو ہی جاتی ہے، کب تک بہانے کرتی رہوں گی؟ اگر اس نے بچے کو دیکھنے کی خواہش کر دی تو فکر لاحق ہوئی، بہتر ہے کہ سامنے ہی نہ آیا جائے۔ وہ اٹھنے لگی، پھر کہاں جاؤں گی؟ وجود میں بے سکونی پھیل گئی۔ خالہ کے گھر شاید پھوپھو آ گئی ہوں، ایک فون کر لوں۔ بھرم ٹوٹنے سے پہلے سرد سے فون نکالا، پہلے کسی کا نمبر نکالوں، لمحہ بھر کو سوچا، تبھی چائے کا کپ سامنے آ گیا۔ نگاہ اٹھائی، علی آذر اب لب پر مسکراہٹ سجائے اسے دیکھ رہا تھا۔ بارش اگرچہ ٹھہر گئی ہے تاہم ہوگی دوبارہ، بادل آئے ہیں
चाय की तलब तो होगी, साथ ही एक प्लेट में समोसे और पकोड़े थे। आप वो तुज़बुज़ुब का शिकार हुई। आप मेरी खाला की देखभाल कर रही हैं तो इतना तो मेरा फ़र्ज़ बनता है ना। वो ज़रा फासले में बैठ गया। उसने चाय का कप थाम लिया। भूख लगी थी, पैसे कम थे और पाँव में हिलती जूती टूटने का मुद्दा सुना रही थी। 2 जोड़े उतार चढ़ाकर वो थक गई थी। पूरे हफ्ते वो बहुत रोई थी। एक बार फिर रोने को दिल चाह रहा था अपनी इतनी बेकदरी पर। चाय बहुत अच्छी है और समोसे मज़ेदार। प्लीज़। प्लेट उसकी जानिब बढ़ाई। उसने एक समोसा उठा लिया। मैं खाला को वापस लेकर जा रहा हूँ, वहीं नज़दीकी अस्पताल में रखूँगा। अम्मी बहुत तकलीफ़ में हैं, खालू माजूर हैं, आ नहीं सकते। खतीजा बाजी अपने घर की हैं, इतनी दूर आ नहीं सकती। गहरी सांस ली, चाय का घूंट भरा। हुमा अहमद उसे तवज्जो से सुन रही थी, जो अली आज़र चाहता था। और मुझे लगता है खाला को होश नहीं आएगा, उनका सदमा शदीद है। आपकी बहन आज डिस्चार्ज हो जाएंगी। गड़बड़ाकर पकोड़ा मुंह में रखा। फिर तो आपका आसरा भी ख़त्म। नहीं, मैं आपके लिए एक दिन और रुक सकती हूँ। निगाह उठाकर उसे देखा। वो सामने पेड़ पर बैठे परिंदों को देख रहा था। वैसे भी मैं चाहती हूँ मेरी बहन मुकम्मल ठीक होकर घर जाए। उसने घर देखना है, बच्चों को संभालना है, खुद सेहतमंद होगी तो देखेगी ना। अली आज़र ने चाय का घूंट भरा। ठीक है, शुक्रिया एक दिन और रुकने का। वैसे अगर मेरी बहन डिस्चार्ज हो भी जाती है तो मेरा घर करीबी है, मैं रात में भाई के साथ आ सकती हूँ। अच्छा। वो शुक्रगुजारी से देखने लगा। जब तक खाला के जाने का इंतज़ाम और वहाँ रहने का ठीक से बंदोबस्त नहीं हो जाता, मैं यहाँ रुक सकती हूँ। आज का अंदाज सोचता हुआ था, आपके घर वालों को तो कोई एतराज़ नहीं होगा। मेरे घर वाले? वो खुद पर हंसी। नहीं, उन्हें तो मेरे होने ना होने से फ़र्क नहीं पड़ता। उसने सोचा, आपके घर में कौन कौन होता है? अम्मी, 2 भाई 2 बहनें। पापा बाहर होते हैं। बस मेरा दिल चाहता है पापा आ जाएं। अली आज़र उसकी शक्ल देखने लगा। खुद तरसी का शिकार, सुता हुआ चेहरा, कुछ लटें स्कार्फ से बाहर थीं। वो रस वाच को खोल रही थी, बंद कर रही थी। मेरे पापा बहुत अच्छे हैं, वहाँ रहकर भी मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। सामने लगे दरख्त को अब वो खुद तवज्जो से देख रही थी। वो कुछ पूछना चाह रहा था। उसकी अस्पताल में मौजूदगी, किसी नादीदा बहन का ऑपरेशन, यूनिवर्सिटी के यहाँ तक आना, इतना पैदल चलना और घर करीब। मगर कुछ सवाल ना पूछे जाएं तो बेहतर होता है। वक्त खुद उनके जवाब दे देता है। चाय पकोड़े समोसे ख़त्म हो गए। मगरिब का अंधेरा अस्पताल के दरो बाम पर फैलने लगा। फैलते अंधेरे के साथ साथ अली आज़र के वजूद में हुमा अहमद के साए गहरे हो रहे थे। और वो उठी ही थी कि उसके पाँव की चप्पल टूट गई। अली आज़र के जाने के बाद ये हादसा हुआ। जल्दी से जंबील से सेफ्टी पिन निकाली। जूती में बमुश्किल अड़ाई और खड़ी होकर 2 कदम ही चली थी कि सुई खुलकर पाँव में चुभ गई। हल्की सी चीख मारकर वो लड़खड़ाई और वहीं बैठकर पाँव ऊंचा करके पिन निकाली। आंसू भल भल गिरने लगे। हुमा, ये तो बहुत मामूली तकलीफ़ है, इससे बड़ी तकलीफ़ें तुम सह रही हो। खुद को सजनिश की। दोबारा ठक करके पिन लगाई और बमुश्किल चलकर खाला के रूम तक आ गई। शुक्र है अली आज़र ये ने सब नहीं देखा, अगर देख लेता तो चलो कल मूची से जुड़वा लूँगी। खुद को तसल्ली दी और खामोश लेटी। खातून का जायज़ा लेकर वो बेंच पर पाँव ऊपर करके एहतियात से बैठी। 2 दिन से यही कपड़े पहने हुए थे। उसका इरादा बैग में शाफर में रखा। गंदा सूट धोकर डालने का था। बारिश, पसीना, बदबू, उसे उलझन हो रही थी, मगर ये काम रात को करना था। अली आज़र के जाने के बाद उसके वजूद में दर्द और थकन एक साथ उतर आए। धीरे से बैग से फ़ोन निकालकर पापा को मिलाया, मगर आज पापा का फ़ोन भी खामोश था। फ़ोन चार्जिंग पर लगाकर खुद खिड़की के साथ लगकर खड़ी हो गई। गेट से एक एम्बुलेंस अंदर आ रही थी, दूसरी बाहर खड़ी थी। 2 औरतें रो रही थी। किसी का कोई बहुत प्यारा गुजर गया था। उसकी आंखें भी भीगने लगीं। रात भर अली आज़र खाना ले आया था। एक बार फिर नहीं पूछा कि तुम कब से यहाँ हो, बहन के पास नहीं गई। हुमा अहमद ने खुद ही अपना भरम रखने के लिए कह दिया कि बहन के ससुराल से कुछ लोग मिलने आए हैं, इसीलिए वो इधर ही है। अली आज़र उसकी बात सुनकर खामोश रहा। दरअसल मुझे बहुत भूख लग रही थी, इसलिए आपका भी ख्याल आ गया। वो कुछ नहीं बोली। भूख उसे भी लग रही थी। उसका गला रुंधने लगा। उसी के पास पैसे भी ख़त्म हो रहे थे। मालूम नहीं कब घर वाले आएंगे। वो किसी सोच में थी। आप हर वक्त क्या सोचती रहती हैं? उसे गुमसुम देखकर प्लेट उसकी जानिब बढ़ाई। चिकन बिरयानी की खुशबू ने भूख को मज़ीद हवा दी। इंसान को बहुत से मसले होते हैं, मेरे लायक कोई खिदमत हो तो ज़रूर बताइएगा। मेरी खाला के पास रहकर जो आपने मुझ पर एहसान किया है वो मैं नहीं उतार सकता। ऐसी कोई बात नहीं, बस मेरे पास टाइम था तो दे दिया। इंसान को इंसान से ही ज़रूरत पड़ती है। वो धीरे धीरे खाना खाने लगी। ये तो फरिश्ता साबित हुआ मेरे लिए, मैं उसकी एहसानमंद रहूँगी। अली आज़र खामोशी से खाना खा रहा था। तशक्कुर आमेज़ अंदाज में अली आज़र को देखा और नम पलकों को झुका लिया। क्लासेस तो ख़त्म हो गई थी, बस अब पेपर्स देने जाना था। कब तक आओगे तुम लोग? उसने फराज को फ़ोन किया। तुम तो पीछे ही पड़ गई हो हमारे, हम कहीं सुकून से नहीं रह सकते क्या? फराज, मैं तुम्हारी बहन हूँ और सर पर बिठा लें क्या? मेरे पेपर्स होने वाले हैं, मेरी बुक्स, नोट्स, फाइलें सब कुछ घर पर है। 1 हफ़्ता होने लगा है
यहाँ बारिशें भी नहीं रुक रहीं। क्यों, तुम्हें पुप्पो ने घर से निकाल दिया क्या? खाला का दिल भर गया। मुझे घर की चाबी ही दे जाते। उसे गुस्सा आ गया। ओहो, हमने तुम्हें इतना बाख्तियार कब बनाया है? जल्दी घर आओ या मुझे घर की चाबी भेजो। ये कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। इन चंद दिनों में ही वो कितनी बदहाल हो गई थी कि कोई उसके दिल से पूछता। आज भी यूनिवर्सिटी से अपने स्टॉप पर उतरी थी और घर के रास्ते होली, या अल्लाह सब लोग आ गए हों। दूर से सरोज अंकल घर के बाहर खड़े नजर आए। वो करीब आई और उसकी दुआएं कबूल हो गई थीं। गेट खुला हुआ था। फराज बाइक साफ कर रहा था। अदिल लॉन में झाड़ झुंकार कर रहा था। बरामदा धुला हुआ था। तुम लोग आगे बेख्तियार अंदर आ गई। हाँ, फ़ोन किया था, तुम्हारा अता पता ही नहीं था। कहाँ हो? पीछे से तंजिया आवाज़ उभरी। वो आगे बढ़ती चली गई। अपने काबुक नुमा कमरा, बाथरूम याद आ रहा था। खुद से कराहत सी आ रही थी। कहाँ से आ रही हो? वो लाउंज में बतूल बेगम काउच पर बैठी थी। फरी कुछ खा रही थी। यूनिवर्सिटी से, वो बोलकर तेज़ी से ऊपर जाने लगी। मैं पूछ रही तुम कहाँ थी? ऊपर जाते उसके कदम रुके। मुड़कर नीचे सर करके उन्हें देखा। मैंने तुम्हारी पुप्पो को फ़ोन किया था, वो तो खुद अपनी नंद के घर थी और खाला साहिबा का आता पता ही नहीं। पुप्पो ने कहाँ आई थी और मगर एक रात रहकर चली गई। उसके जिस्म में करंट दौड़ गया। आपने मुझे कहाँ छोड़ा था, पुप्पो के घर या खाला के घर? पलटकर बैग सीढ़ियों पर रखकर वो नीचे आई। किसको फ़ोन करके कहा था कि मैं एक हफ्ते के लिए मैं के बहन की शादी में हैदराबाद जा रही हूँ? आपकी जिम्मेदारी थी ना सब प्रोग्राम बताने की। वो गुस्से से बोली। आपने तो मुझे कभी अपनी जिम्मेदारी समझा ही नहीं। आप फरी या शाजी को कह सकती थी कि मैं शादी में जा रही हूँ, तुम पुप्पो के घर चली जाओ। बतूल बेगम ने जुज़बुज़ होकर पीछे कमरे की जानिब देखा। मेरे पापा ने मुझे आपकी जिम्मेदारी बनाया था। आपने उनके तमाद को कैसी ठेस पहुँचाई? उसके आंसू बह निकले। अब आपको पूछने का कोई हक नहीं कि मैं कहाँ रही इतने दिन। आंचल से उसने चेहरा साफ किया। अब कि आप आएंगे तो मैं पापा आएंगे तो मैं उनसे कहूँगी कि मैं आपकी जिम्मेदारी हूँ, पापा मेरा इंतज़ाम करके जाएं। आंसू थे कि वही चले जा रहे थे। इन संग दिलों के सामने रोना नहीं चाहती थी वो, मगर पिछले एक हफ्ते जो उस पर गुजरा था उसने उसे बहुत बाएतमाद बना दिया था। उसकी हिचकियाँ बन गई। बतूल बेगम, गिंग, शाजी, फरी हड़बड़ा कर खड़ी हो गई। पापा से कहूँगी मुझे जान से मार दें, किसी यतीम खाने में किसी हॉस्टल में जमा करवा दें, या मुझे साथ ले जाएं, या फिर मेरी शादी कर दें। किसी भी राह चलते से दुपट्टे से चेहरा रगड़ा। कैसी बदज़बान है, कैसी ज़बान चला रही है तू? और क्या करूं, कौन है मेरा अपना? आपको मुझ पर इत्मीनान था तो फिर क्यों पूछा कि मैं कहाँ थी? फूफो के घर, खाला के घर फ़ोन करके मुझे ना पाकर आप क्या साबित करना चाहती हैं? अगर मैं बेगैरत, बेइज्जत हूँ? वो बिल्कि नहीं अम्मी, मुझे अपना तहफ़्फ़ुज़ करना आ गया है और ये तहफ़्फ़ुज़, ये अमान मुझे इसी ज़माने ने दिया है, मेरे बाप के नाम ने दिया है। आखिर थी कहाँ तुम? मैं सिर्फ अपने पापा को बताऊंगी। वो पलटी और रोते हुए ऊपर जाने लगी और दम बखुद खड़ा वो शख्स होश में आ गया। बेटी के लफ्ज़ पत्थर बनकर सीने से टकरा रहे थे। आंसू सीने पर ओलों की तरह पड़ रहे थे। वो तो फ़ोन पर हुमा के आंसू सुनकर ही तड़प गए थे। अर्जेंट सीट बुक करवा कर आ गए थे और अब अंधेरे कमरे से बाहर आए। वो सुबह आए थे, सब लोग कल आ गए थे। हैदराबाद से उनकी बेटी की आवारगी के किस्से सुना रही थी। बतूल बेगम हुमा के इम्तिहान की वजह से उसे घर छोड़कर गए थे कि पुप्पो के घर या खाला के घर रहेगी, मगर फ़ोन करने पर दोनों ने लाइल्मी का इजहार किया। उन्होंने अहमद जमील को मुकम्मल बदन कर दिया था। वो ये भूल गई थी कि इन 7 दिनों ने हुमा के अंदर आग लगा दी है। उसकी कम ज़ुबानी, कम गोई, बरसती बारिश के साथ ही ज़मीन बोस हो गई थी। हुमा अहमद आज जी भर कर बोली थी और उस बोलने ने अहमद जमील के होश उड़ा दिए थे। तो बतूल बेगम के चेहरे का रंग फक हुआ और हाथों के तोते उड़ गए। शाजी और फरी खौफ से खड़ी हो गई। अंदर आता अदील और ठटक गया। अहमद जमील बाहर आ गए, खुशमगी निगाहों से घर वालों पर डाली और ऊपर जाती हुई हुमा को देखा। हौसला नहीं था उसे आवाज़ दें। ऊपर जाकर उसने काबुकनुमा कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बंद किया। अहमद जमील काउच पर गिर गए। उनका दिमाग सुन हो रहा था। उनकी बेटी इतनी दुखी और इन्हें खबर ही नहीं हुई, और ख़बर कैसे होती? वो तो बतूल बेगम के भरोसे पर पुरसुकून थे। वो दरअसल हम हुमा को लेकर नहीं गए, इसलिए वो इतनी नहीं। बस उन्होंने हाथ उठाकर तेज़ निगाहों से उन्हें देखा। मुझे कुछ नहीं सुनना। ऐसा कुछ नहीं है अहमद। मैं बतूल बेगम आगे आई। जी पापा, हुमा झूठ बोल रही है। शाजी सामने आई। और क्या वो अपने झूठ ऐसे ही छुपाती हैं? मैंने कहा ना, मुझे कुछ नहीं सुनना। क्या ये काफ़ी नहीं है जो तुम लोगों ने सुना? अहमद जमील ने खुशबंगी निगाह से एक एक को देखा। वो गलत बयानी करेगी पापा? शाजी ने सफाई देना चाहिए। तुमने भाई होने का भी सबूत नहीं दिया कि माँ अलग थी तो मैं तो तुम दोनों का बाप हूँ। वो धीरे से बोले, मैंने तो तुम्हारी माँ पर कोई जुल्म नहीं किया, कोई ज़्यादती नहीं की। इज़्ज़त, आसाइश, खुशियाँ, इत्मीनान सब दिया। जवाब में सिर्फ इतना किया था, कहा था कि मेरी बेटी को माँ का मान देना, माँ बनना। माँ मगर नहीं अहमद, वो उनके मुकाबिल आ बैठी। ऐसा नहीं है, हुमा गलत बयानी कर रही है। उसे तो मुझसे कोई शिकायत नहीं है। अहमद साहब ने मुंह फेर लिया। सब ने एक दूसरे की नज़रों ही नज़रों में देखा। काया यकदम ही पलट गई थी। अहमद जमील के वजूद में गहरी खामोशी उतर गई। इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि बेटी को सीने से लगाकर रोएं। सदमे किसी कैफियत में थे। पापा, बे आवाज़ होंठों से निकला। उसे तो अपनी समात पर वहम हुआ था।
मगर वो पापा की ही आवाज़ थी। वो अम्मी की बेनक सुना रहे थे। पापा रोते हुए वो नीचे उतरी। पापा उनके करीब आकर रुकी, बसारतों को यकीन दिलाया कि ये उसके पापा हैं। दूसरे ही लम्हे वो झुकी, उनकी गोद में गिरी और फूट फूट कर रोने लगी। एक बार फिर अब के पापा भी उसके साथ रो रहे थे, उससे प्यार कर रहे थे, उसे दिलासा दे रहे थे, और वो वापस रोए चले जा रही थी। पापा मैं आपको सब बताऊंगी, मैं कहाँ थी, आप मुझे गलत मत समझिएगा, मैं जानता हूँ अपनी बेटी को। ऐनक उतार कर आंखें साफ की और उनके घुटनों पर सर रख दिया। वो भी धीरे धीरे उसे थपकते रहे। पापा से मिलकर उस शख्स की भूल गई थी जिसकी पनाह में वो रही थी, जिसने बाइक पर उसके घर के कितने ही चक्कर लगा डाले थे। घर का गेट खुला था, ताला नहीं था। वो अंदर गुम थी, उससे मिलना बहुत ज़रूरी था। गेट बजाकर कहीं भी नहीं जा सकता था कि हुमा अहमद को बुला दें। अली आज़र का दिल किसी ने मुट्ठी में जकड़ रखा था। वो नहीं आई तो यूनिवर्सिटी भी नहीं जा रही थी। एग्ज़ाम्स शुरू होने में अभी देर थी। अली आज़र उसका इंतज़ार कर रहा था। अगले दिन वो पापा के साथ बाहर निकली। हर चीज़ धुली धुलाई निखरी निखरी सी लग रही थी। रास्ते भर वो उनका हाथ थामे चलती रही, उनसे बातें करती रही, सब बताती चली गई। पापा खाला के घर कंस्ट्रक्शन हो रही थी। वो अपने घर में नहीं थी। फुप्पो की बहू भी गई हुई थी और फुप्पो खुद अपनी नंद के घर थी। बस एक दिन उनके यहाँ रुकी थी। अम्मी ने ही भेजा था कि हम जा रहे हैं, तुम यूनिवर्सिटी से फुप्पो के यहाँ चली जाना। मैं ज़बरदस्ती कैसे किसी के घर रहती। सरोज अंकल के घर में भी आंटी और निमरा नहीं थे। मैं बेअमा हो गई थी पापा, मेरे लिए कोई रास्ता नहीं था। फिर मैं कहाँ जाती। पापा को सर घुमाकर देखा। अब वो अस्पताल के सामने खड़े थे। खाला के कमरे की खिड़की से बाहर देखता अली आज़र उसे देखकर दम बखुद रह गया। पार्क में वक्त गुजारकर अस्पताल आ गई। यहाँ मरीज थे, रश था, आते जाते लोग थे। सुबह यूनिवर्सिटी जाती, वहाँ से अस्पताल आ जाती, मुख्तलिफ वार्ड में घूमती फिरती, नमाज रूम में नमाज़ पढ़ती, थोड़ा आराम करती। अहमद जमील की आंखें भीगने लगीं और फिर वो उन्हें लेकर आगे बढ़ी और अली आज़र से मिलने और उसकी खाला की देखभाल करने तक की सारी रौदाद उन्हें सुना डाली। अस्सलाम वालेकुम। वो उनके सामने आ गया। हुमा अहमद उसे देखे गई। अब वो उसके पापा से हाथ मिला रहा था। मैडम आप तो उड़न चू हो गई, मुझे घर जाना था, खाला को डिस्चार्ज कर दिया है, मैं आपसे मिले बगैर कैसे जा सकता था, आपका शुक्रिया जो अदा करना था। ये मेरे पापा हैं जी। वो मुस्कुराया, मुदबाना अंदाज में सलाम किया, फिर हाथ मिलाया। आपकी खाला की तबीयत ठीक है अब? नहीं, उनकी तबीयत अब ऐसी ही रहेगी, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। आइए। फिर उन्हें अंदर आने के लिए रास्ता दिया। अहमद जमील को ये शख्स अच्छा लगा। वो सब खाला के कमरे में आ गए थे। पापा मैं यहाँ रही हूँ इनकी खाला के साथ। सुबह मैं यूनिवर्सिटी जाती, शाम को इधर ही आ जाती थी। शुरू के 2 दिन मैंने बच्चों के वार्ड में गुजारे। अहमद जमील ने बाजू फैलाकर उसे अपने हल्के में ले लिया। तुम मुझे यहाँ ना लाती तो भी मुझे अपनी बेटी पर इत्मीनान था। पापा के शाने पर उसने सर टिकाया। कितने आंसू यकदम ही छलक पड़े। अली आज़र के दिल को कुछ होने लगा। उस पर बहुत कुछ आश्कार हुआ था। हुमा अहमद और दिल के करीब हो गई थी। अम्मी के सब इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। उन्होंने उसका बाजू थपका। नज़रें मिली और आज़र पर थीं, जो बहुत मोहब्बत से अपनी खाला को देख रहा था। शुक्रिया की कोई बात नहीं अली साहब, इंसान को एक दूसरे के काम आना चाहिए। फिर भी बेहद शुक्रिया। ज़ुबैर ने मुस्कुराकर उसे देखा। धानी कलर के दुपट्टे के हाले में उसका चेहरा दमक रहा था। बाप के पहलू में खड़ी हुमा अहमद के चेहरे पर गुज़िश्ता दिनों की तकलीफ़ का शायबा तक नहीं था। हुमा अहमद लम्हा लम्हा उस पर खुल गई थी। दिल ने उसे अपना बनाने का अहद कर लिया था। दरमियान में कितनी कठिनाइयाँ थी वो उसे झेलनी थी। आप ये फाइल ज़रा बाहर काउंटर पर दे आएँ। और पिछले वार्ड में किसी छोटे बच्चे की माँ आपको पूछने यहाँ तक आ गई थी। हुमा अहमद की आंखें खुल गईं। अली आज़र मुस्कुराकर देखा और गड़बड़ाकर हाथ बढ़ाकर फाइल ली। पापा मैं आई कहकर बाहर निकल गई। या अल्लाह, रुकी हुई सांस बाहर निकाली। उसे सब पता है कि मैं दिल पर हाथ रखा और लम्हा भर को सोचा और आगे बढ़ गई। मुझे गलत नहीं समझना अली आज़र, मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था। अंदर वार्ड में अली आज़र बहुत तफसील से अहमद जमील को अपने बारे में बता रहा था। उसके चेहरे की खुशी, आंखों के रंग अहमद जमील को बहुत अच्छे लग रहे थे। मैं अगर अली आज़र का रिश्ता तुम्हारे लिए कबूल कर लूँ तो तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं होगा बेटी। पापा शाम को उसके कमरे में आए। कमरे की हालत जार और खस्तगी से उन्हें दुख कर दिया। घर का सबसे कमतर कमरा उनकी प्यारी बेटी के हिस्से में दिया गया था। सहूलत की कोई चीज़ नहीं थी। बेड, अलमारी, राइटिंग टेबल, छत का पंखा जो बहुत कम हवा दे रहा था, अपनी माँ की तरह कम सुखन। कभी कोई फरमाइश नहीं की। अब उनका दिल चाह रहा था कि दुनिया की सारी आसाइशें उसके आगे रख दे। हुमा अहमद मुंह उठाकर उन्हें देखने लगी। हाथ में चलता कलम रुक गया। खिड़की से आती हवा ने वर्क पलटा दिए। अगर तुम्हें पसंद नहीं तो मुझे भी पसंद नहीं। तुम्हारी कोई पसंद है तो मेरे सर आंखों पर। हुमा अहमद ने सर झुका लिया। बोलो बेटा। पापा आप फिर चले जाएंगे? मुझे भी आपसे बात करनी थी। वो कुछ झिझक कर बोली। बस मुझे साथ ले जाएं। उसने सर उठाया। या फिर मुझे मार दें या फिर किसी से भी मेरी शादी कर दें, मुझे एतराज़ नहीं। मेरी कोई पसंद नहीं पापा। उसकी आवाज़ रुंध गई।
میرے پیپرز ہونے والے ہیں، اس کے بعد میں اچھی سی جاب کے لیے اپلائی کر دوں گی یا پھر میں کسی ہسپتال میں رہ لوں گی، مگر یہاں نہیں۔ وہ رو دی۔ جب تک آپ یہاں ہیں میں یہاں ہوں، مجھے آپ کے ساتھ ہی یہاں سے نکلنا ہے، ہاسٹل، شادی یا پھر قبرستان۔ اور احمد جمیل خود دم بخود رہ گئے۔ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ میری بیٹی میرے دل کا سکون ہے، مجھے تم سے کوئی شکایت نہیں، تمہیں تحفظ دے کر جاؤں گا۔ مجھے صرف علی آذر کے بارے میں بتا دو، ورنہ حشام کا بیٹا عاطف ہے مگر وہ ابھی پڑھ رہا ہے، چھوٹی پھوپھو کا نصیر تم سے 1 سال چھوٹا ہے، اور بھائی رفیق کا بیٹا انصار بے روزگار ہے اور ویسے بھی وہ لاابالی ہے، اور میرے جانے میں صرف چند دن یعنی کہ 15 دن ہیں، مجھے کوئی قطعی فیصلہ کرنا ہے۔ پاپا، آپ علی آذر کے بارے میں صرف اتنا جانتی ہوں، وہ شریف ہے اور اس کے اندر انسانیت ہے، اس کی نیت میں شرافت ہے اور وہ ایک ہمدرد انسان ہے۔ احمد جمیل گہری سوچ میں تھے۔ کتنا پڑھا ہے، کیا نوکری ہے، اس کی تفصیلات مجھے نہیں معلوم۔ بتایا تو تھا مگر میں نے غور نہیں کیا۔ چھاجو بھی برس کر بند ہو گیا تھا۔ صبح سے انتظار کر رہی تھی کہ بارش تھم جائے، اسے ضروری کام سے باہر جانا تھا۔ پاپا بھی باہر گئے ہوئے تھے۔ بیگ شانے پر لٹکائے وہ دالان میں ہی بیٹھ گئی۔ شازی اندر تھی۔ بطول بیگم آتے جاتے اسے دیکھ رہی تھی، تاہم کچھ بولنے کی ہمت نہیں تھی۔ اگر احمد جمیل نہ آئے ہوتے تو پھر اس کی خوب خبر لیتی، مگر احمد جمیل کے آنے نے حالات بہت خراب کر دیے تھے۔ ان کی خاموشی سرد مہری بیٹی کی طرف جھکاؤ، ان سب نے اس کی سیٹی گم کر دی تھی۔ بارش رک گئی تو وہ گیٹ سے باہر نکل گئی۔ بطول بیگم گمسم سی کرسی پر بیٹھ گئیں۔ گہرے آسمان سے اب کنبن کی صورت میں پانی گر رہا تھا۔ وہ سیدھی ہسپتال آئی تھی۔ آج خالہ کو لے کر علی آذر جا رہا تھا۔ اب دونوں ایک بینچ پر خاموشی سے بیٹھے تھے۔ کچھ لمحے گزرے تو اس نے گلا کھمکا کر بات شروع کی۔ آپ نے میرے رشتے کی بات پاپا سے کی؟ میرے بارے میں پوچھے بغیر، سوچے بغیر، میرے کردار جب فیصلہ کر لیا تو کر لیا، سوچنا کیسا؟ سامنے دیکھتے اس نے بات کاٹی، اور میں نے آپ کو اپنے لیے بہتر سمجھا تو بات کر لی، مگر میرے لیے بہترین بہت اہمیت رکھتا ہے، انسان کو جذبات سے نہیں سوچنا چاہیے۔ آپ کی فیملی، آپ کا خاندان۔ اس نے سر گھما کر ہما احمد کو دیکھا۔ لیمن کلر کے ملتانی کڑھائی کے سوٹ میں سر پر دوپٹہ جمائے وہ بہت اچھی لگی۔ میری فیملی میں میری امی، ایک بہن اور 2 بھائی ہیں، سب کی شادی ہو گئی ہے، اور تاکہ میں اس بات پر نہ آئے، ویسے بھی میں خاندان میں شادی نہیں کرنا چاہتا۔ میری والدہ بیمار رہتی ہیں، چاہتی ہیں جلد از جلد شادی کر لوں، تو اس کا مطلب ہے جلد بازی کا فیصلہ ہے۔ آپ کو کوئی دوسری پسند آ جائے گی تو آپ اپنا راستہ بدل لیں گے، ٹھیک ہے، مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ وہ کچھ دیر کو رک گیا۔ علی صاحب، مجھے تحفظ چاہیے، گھر چاہیے، ابھی میرے ایگزام ہیں اور اس کے بعد جاب کروں گی، میرے قدم مضبوط ہو جائیں گے، میں آپ پر بوجھ نہیں ہوں گی اور نہ آپ میرے پابند ہوں گے، آپ کی مرضی، کسی اور کو پسند کر کے شادی کر لیجئے گا۔ بولتے ہوئے اس نے علی آذر کو دیکھا جو اسے ہی سن رہا تھا۔ یہ ایک سمجھوتے کی شادی ہوگی، وہ فیصلہ سنا رہی تھی۔ اور آپ کی پسند؟ علی آذر نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ میری کوئی پسند نہیں ہے، بس مجھے اپنی رہائش مضبوط کر کے فیصلہ کرنا تھا، مگر اس وقت میرے ایگزام کے بعد میری شادی ضروری فیصلہ ہے، کچھ آپ سے چھپا ہوا نہیں ہے، میں تحفظ کے لیے یوں در در نہیں پھر سکتی، اور ضروری نہیں ہے کہ ہر بار مجھے علی آذر ہی ملے۔ آپ محبت کی شادی پر یقین رکھتی ہیں؟ ہما احمد سر گھما کر اسے دیکھنے لگی، اور پھر جانے کیوں یوں ہی کہہ دیا، ہاں۔ علی آذر ہنس دیا۔ شادی کے لیے ایک دوسرے کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور محبت تو ہو ہی جاتی ہے۔ یہ شادی رہے گی، آپ کو مجھ سے شکایت نہیں ہوگی، اپنی والدہ کو بھی ادھر لے آئیے گا۔ ہاں، میں اپنی والدہ کو ساتھ ہی رکھنا چاہتا ہوں، وہاں گاؤں میں اتنی دیکھ بھال نہیں ہو پاتی۔ گہری خاموشی دونوں کے درمیان ٹھہر گئی۔ علی آذر کا وجود مسکرا رہا تھا۔ من چاہیے لڑکی سے محبت ہو گئی تھی، ڈری ہوئی وہموں کا شکار، پریشان ہما احمد شرائط پر شادی کر رہی تھی، اسے آنے والے حالات پر یقین تھا، نہ اعتماد۔ اس کا دل بے حد دکھا ہوا تھا، اور اس دکھے ہوئے وجود پر اس نے اپنی محبت کی بارش کرتی تھی، اور کوئی شرط نہیں، یہ شرط نہیں ہے، میرے حالات زندگی کا تقاضا ہے، رشتوں پر میرا اعتماد نہیں ہے، پاپا نے آپ کو سب بتا دیا ہے۔ وہ اپنے بیگ کی زپ سے کھیل رہی تھی۔ گہری خاموشی کے بعد سر اٹھایا۔ میں چلوں؟ بس یہی کہنا تھا، علی آذر نے پوچھا۔ ہاں، اپنے بارے میں بتا دینا ضروری ہے، میں ہر تعلق میں فیئرنیس کی قائل ہوں۔ علی آذر نے چائے منگوا لی۔ اس کے ساتھ یوں ہلکی پھلکی بارش میں بیٹھنا اچھا لگ رہا تھا۔ احمد جمیل نے انتہائی ارجنٹ نوٹس پر اپنے فلیٹ خالی کرایا، اسے ہما احمد کے لیے سیٹ کروایا، خود جا کر اسے ضروری شاپنگ کروائی۔ علی آذر یہاں کرائے کی فلیٹ میں رہتا تھا۔ اگلے جمعہ ان کا نکاح تھا۔ اپنے نکاح میں شرکت کے لیے اس نے اپنی ماں اور سب بہن بھائیوں کو بلوا لیا تھا۔ پاپا نے اس کے نکاح کا انتظام ایک ریسٹورنٹ میں کیا تھا۔ چند لوگ تھے، علی آذر کے گھر والے تھے، بطول بیگم سے مشورہ لیا تھا اور نہ ہی خبر دی تھی۔ ہما اندر تک بے حد خوش اور مطمئن تھی۔ نکاح والے دن ہی اس نے سرخ کی جگہ لائٹ پنک غرارہ سوٹ پہنا تھا، گلے میں اپنی ماں کا رانی ہار پہنا تھا جو پاپا نے اس کے لاکر میں رکھ دیا تھا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ علی آذر وائٹ کاٹن کے شلوار سوٹ میں تھا۔ دونوں کی جوڑی بے مثال تھی، تاہم علی آذر کے چہرے پر مسکراہٹ اور ہما احمد سنجیدہ تھی۔
وہ رخصت ہوकर اپنے فلیٹ میں آ گئی تھی۔ علی اظہر کے بہن بھائی بہت اچھے تھے، ہنسمکھ، خوش مزاج، اسے بھرجائی کہہ رہے تھے۔ بات بات پر علی اظہر کے کہکے بلند ہو رہے تھے۔ زندگی کا نیا سفر شروع ہو گیا تھا۔ رات گئے علی اظہر کمرے میں آیا تھا، دروازہ بند کردہ، حالات کا تقاضا تھا۔ بیڈ کے کنارے پر ٹکی ہما احمد ہڑبڑا کر کھڑی ہوئی، ریلیکس۔ علی اظہر مسکرا کر اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ ہما احمد کا سر جھک گیا۔ یہ آپ کے لیے۔ اس نے جیب سے میرون مخملی ڈبیا نکال کر اس میں سے انگوٹھی نکالی۔ ہما احمد نے نگاہ اٹھا کر دیکھا۔ آپ مجھے شروع دن سے ہی اچھی لگی تھی۔ گزرتے دنوں کے ساتھ یہ اچھائی محبت میں بدلتی چلی گئی۔ دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام کر اپنی ہتھیلی پر سیدھا کیا اور انگوٹھی اس کے بائیں ہاتھ کی تیسری انگلی میں پہنا دی۔ یہ رنگ یوں ہی آپ کے ہاتھ میں جگمگاتی رہے۔ اس دعا کے ساتھ جب آپ کو مجھ سے سچی محبت ہو تو آپ مجھے بھی ایسا ہی تحفہ دیں۔ ہما احمد سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ کیسی خوبصورت لو دیتی چمک تھی ان سیاہ آنکھوں میں۔ دیکھو، اس رنگ کو اتارنا نہیں، جتنا دیکھو گی اتنی ہی میری دعا جلد قبول ہوگی۔ ہما نے سر جھکا لیا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو، میری نظر ہی نہ لگ جائے۔ دھیرے دھیرے ہاتھ بڑھا کر اس کا دوپٹہ ٹھیک کیا اور گھوم کر پلٹا اور باتھ روم کی جانب جا کر گم ہو گیا۔ اور جانے کیوں ہما احمد اسی جانب دیکھے گئی۔ علی اظہر کے گھر والے کچھ دن ٹھہر گئے اور وہ پھر ان سے گھل مل گئی تھی۔ علی اظہر اس کے تمام اتار چڑھاؤ محسوس کر رہا تھا۔ گزرتے دنوں کے ساتھ ہر چیز معمول پر آ گئی۔ مہمان چلے گئے تھے۔ نکاح کے بعد سے وہ گھر نہیں گئی تھی۔ جمیل احمد روز آ جاتے۔ انہوں نے یہ بتایا تھا کہ بطول بیگم پوچھ رہی تھی کہ ہما کہاں ہے، معافی مانگ رہی تھی اپنے رویے کی۔ معاف تو میں نے انہیں کر دیا، نکاح کا بھی بتا دیا، تاہم رہائش کا نہیں بتایا۔ تمہارا نہ ملنا ہی بہتر ہے۔ اسے اپنے پاپا پر بے حد پیار آیا۔ باپ بیٹیوں کا کسی طرح مان تحفظ ہوتے ہیں۔ اس کے دل سے پوچھتا کوئی۔ علی اظہر اور اس کے درمیان حساب دوستاں ہو گیا تھا۔ دونوں کے درمیان اچھی گفتگو ہونے لگی۔ حالات حاضرہ کے پروگرام ایک ساتھ دیکھتے تھے، تاہم ایک حجاب اور ایک جھجک، ایک فاصلہ ابھی بھی برقرار تھا۔ سنو، یہ پتھریلی سنگریزوں ایسی زندگی کب تک گزارو گی؟ اسے چاہے کا کہہ کر وہ ادھر ہی کاؤچ پر بیٹھ گیا۔ جانے کب نظر LED سے ہٹ کر اس پر ٹھہر گئی تھی۔ وہ کچن میں کھانا بنانے کے ساتھ ساتھ چائے بھی بنا رہی تھی۔ شانوں پر دوپٹہ تھا، سمٹے ہوئے جوڑے کی شکل میں، بالوں میں اسٹک لگی ہوئی تھی، چہرے پر گہری سنجیدگی، بالوں کی ایک لٹ خود بخود کانوں کے پاس آ گری تھی۔ اسی سنجیدہ چہرے نے اٹیک کیا تھا۔ دل کی مکین تھی وہ، محبت ہو رہی تھی، اور ان کے درمیان کتنا فاصلہ، کتنی حدیں تھیں۔ بے ساختہ ہی منہ سے نکلا تھا، کیا مطلب؟ ہما احمد نے پلٹ کر اسے دیکھا تھا۔ مطلب یہ کہ وہ اٹھ کر کاؤنٹر کے پاس آیا اور سائڈ پر رکھا سٹول کھینچ کر بیٹھ گیا۔ مطلب یہ کہ ہمارے درمیان رابطوں میں جو یہ ضابطے، شرائط، حدیں ہیں، یہ کب تک ہیں؟ امتحان کب تک؟ مسکرا کر شرارتی چاہت بھری نظریں اس پر ڈالیں۔ میں بہت خوش ہوں۔ اس نے نگاہ بھر کر علی اظہر کو دیکھا۔ رابطوں میں ضابطے بھی رہیں گے اور حدیں بھی۔ میں آپ کی آزمائشوں پسند نہیں۔ آپ میری چھت ہیں، گھر نہیں۔ آپ نے بھی جانا ہے اور مجھے بھی۔ ابھی قدم مضبوط کرنے ہیں۔ ہمارے درمیان یہی طے ہوا تھا نا؟ ہما کاؤنٹر پر کوہنی ٹکا کر مٹھی بند کر کے اس پر تھوڑی رکھے وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ہما احمد چائے کا مگ سامنے کیا۔ مجھے اور کہیں نہیں جانا، میری منزل تم ہو۔ میں آپ کی منزل کیسے؟ آپ نے اس منزل کا تعین نہیں کیا تھا۔ بعض دفعہ ہمیں چلنا نہیں پڑتا اور منزل سامنے آ جاتی ہے۔ یہ کسی کی دعاؤں کا ثمر ہوتا ہے، اور تم مجھے کوئی دعا لگتی ہو۔ چائے کے گھونٹ بھرتا اسے دیکھتا وہ کہتے جا رہا تھا۔ کام کرتے کرتے ہما کے ہاتھ لمحہ بھر کو تھمے۔ علی اظہر نے بغور نوٹ کیا۔ ہاں، تمہارا میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ سنک کے کنارے کھڑی ہما احمد نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ آپ محبت کی شادی پر یقین رکھتی ہیں، اور آپ کے وہم کو یقین میں بدلنے کے لیے مجھے انتظار کرنا ہے۔ وہم؟ وہ مسکرائی۔ ہاں، کہ یہ پیار نہ ہو جائے، محبت نہ ہو جائے۔ ہائے میرے ایگزام، میری جاب، میرا فیوچر۔ علی اظہر کو اس کا کہا سب یاد تھا۔ ہما احمد نے رخ پھیر لیا۔ دراصل میرا ابھی اس طرف دھیان نہیں گیا تھا، بہت مصروف ہوں نا میں۔ چائے کا گھونٹ بھرا۔ آؤ، موسم بہت اچھا ہو رہا ہے، باہر گھومنے چلیں۔ نہیں، مجھے پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ وہ کھڑا ہوا۔ میں کام سے جا رہا ہوں، تھوڑی دیر ہو جائے گی۔ اوکے، کھانا؟ ہاں، باہر سے کچھ نہیں ملا تو گھر آ کر کھاؤں گا۔ بائک کی چابی اٹھا کر وہ باہر نکل گیا۔ کھانا بناتے ہوئے ہما کتنی دیر اسے ہی سوچے گئی تھی۔ پاپا واپس چلے گئے تھے، اس کے ایگزام شروع ہو گئے تھے، جی جان سے تیاری میں لگی ہوئی تھی۔ برائٹ فیوچر کی آس میں اپنے پیروں پر کھڑے ہو کر خود کفیل ہونا اس کا خواب تھا، اور اسے اپنے خوابوں کی تکمیل کا پورا یقین تھا۔ تیسرا پیپر دے کر باہر نکلی تو سیل آن کیا۔ 11 کالیں تھیں علی اظہر کی۔ فوراً کال کی، نمبر بن جا رہا تھا۔ اسے فکر لاحق ہوگی۔ گھر آنے تک کتنی کالیں کر لی، مگر جواب دیتا رد۔ ایسا کیا ایمرجنسی ہو گئی تھی؟ شام سے رات ہوگی، فون بند تھا۔ رات سے آدھی رات ہما احمد کا کال ملاتی رہی، دل میں واہے میں ابھرتے ڈوبتے رہے۔ تبھی اس کی کال آ گئی۔ خیریت علی، آپ کہاں ہیں؟ میں ٹھیک ہوں ہما، گاؤں جانا پڑا، خالہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ اوہو، آپ مجھے بتاتے تھے میں ساتھ چلتی۔
हाँ तुम्हें कॉल तो कर रहा था मगर तुम्हारा फ़ोन ऑफ था। पेपर दे रही होगी ना। तदफीन मगरिब में हुई है, चार्जिंग ना होने की वजह से फ़ोन नहीं कर सका। तुम परेशान मत होना, मुझे बहुत अफसोस हुआ। हाँ अफसोस तो है, बस अल्लाह ने उनकी मुश्किल आसान कर दी। अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है, आते हुए उन्हें अपने साथ ले आइएगा। हाँ मगर अभी नहीं, तुम्हारे एग्ज़ाम चल रहे हैं, फिर खाला की वजह से लोगों का आना जाना भी लगा रहेगा। आप कब तक आएंगे? अब तो स्वयं के बाद ही आऊँगा, परसों। अच्छा। वो चुप सी हो गई। डरोगी तो नहीं? नहीं, अपने घर में कैसा डर, वैसे भी मैं लॉक कर लूँगी। अब पेपर 3 बाद हैं और घर में सब चीज़ें मौजूद हैं। ठीक है, मैं कॉल करता रहूँगा। जी ठीक। फ़ोन बंद हो गया था। गहरी सांस लेकर वो कितनी देर तक इधर ही बैठी रही, सोचती रही, कागज़ों को उलट पलट करती रही। एकदम से दिल उचाट सा हो गया। खाला का इंतकाल हो गया। उसने तो सोचा था कि एग्ज़ाम के बाद खाला और सास को इधर ही ले आएगी, मगर गहरी खामोशी हर सू फैलती चली गई। 2 दिन बाद अली आज़र आ गया। उसके पेपर्स ख़त्म हो गए थे, अब रिज़ल्ट का इंतज़ार था और जॉब की तलाश। अली आज़र बहुत थका हुआ और उदास था। खाला उसकी दूसरी माँ थी, उनका कोई बेटा नहीं था। बेटा बनाकर पाला था तो उसने भी उनके लिए दिन रात एक कर दिए थे। कितनी देर तक हुमा से उनकी बातें करता रहा। हुमा अहमद को उससे बातें करना अच्छा लग रहा था। उसे खाना पकाना इतना अच्छा नहीं आता था, सो उसने कुकिंग क्लासेस ज्वाइन कर ली। वो देसी विदेशी खाने सीखने लगी। अली आपको कैसे खाने पसंद हैं? उस रोज़ रेसिपी नोट करते हुए उसने पूछा। अली करंट मैच देख रहा था। जो अच्छा लगे खा लेता हूँ। वैसे मुझे कीमा भरे पराठे बहुत पसंद हैं, पर मेरे लिए तो तुम कुछ अच्छा मत पकाना। अगर तुम्हारे हाथ के पके हुए खानों का आदी हो गया तो फिर क्या करूँगा? तुम चली गई तो। हुमा उसकी शक्ल देखने लगी। ये तो तय है ना, हमारे रास्ते जुदा हैं। किसने तय किया? वो बेसाख्ता बोली। तुमने? मैंने? वो हैरान हुई। ना तुम्हें मोहब्बत होगी या ना तुम मुझे मोहब्बत करने दोगी। एक जज्ब से उसे देखा। हुमा अहमद चुप सी हो गई। क्या हुआ? गलत कहा मैंने? ऐसी बात नहीं है अली। जिन हालात में हमारी शादी हुई है और जिन हालात से मैं गुजरी हूँ, मैं अंदेशों भरे खौफ के दरमियान रहती हूँ। कैसा खौफ? वो उठकर बैठ गया। मैं किसी से भी मोहब्बत नहीं कर सकती। मैं आपसे भी यही कहूँगी, आपकी जो पसंद हो अपना लीजिएगा, मगर मैं वो नहीं हो सकती। मैं नहीं चाहती कि मैं आपको कबूल करूं। हमारा रिश्ता मजबूत और एक और हुमा अहमद का जन्म हो। मैंने खुद को बहुत बहादुर बनाकर रखा था, मगर अंदर से मैं बहुत कमज़ोर हूँ। आज उसका दिल बहुत उदास था। अली आज़र उसे देखे गया। एक बात याद रखना हुमा, मजबूत वालिदैन की औलाद मजबूत ही होती है। वो बोला। हमारे रिश्ते की मजबूती से एक और अली आज़र भी पैदा हो सकता है, जो किसी हुमा अहमद को तहफ़्फ़ुज़ दे। गहरी संजीदगी के तासात पर उसने सर झुका लिया। और तुम अपने दिल से ये अंदेशे वाहिमें निकाल दो कि मुझे कहीं और जाना है, मेरी मंजिल तुम हो। और मुस्कुराकर कुशन उस पर उछाल दिया। बस मुझे अपने दिल तक आने की इजाज़त दे दो। हुमा अहमद स्क्रीन की जानिब मुतवज्जो हो गई। अली अहमद दूसरा कुशन भी उस पर उछाल कर लेट गया और आवाज़ बढ़ा दी। वो लेटे हुए अली आज़र को देखे गई। दिल और दिमाग में अंदेशों, वहम, खौफ और शक के बहाने ज़मीन पोस होने लगे। गुजरते दिनों के साथ साथ वो घर में अली आज़र की आदी होती जा रही थी। नहीं हुमा, अली की आदत मत बना। उसे जाना है वो चला जाएगा। बालकनी में खड़ी वो नीचे आती जाती गाड़ियों को देखते हुए सोचती रही। दिल उदास हो रहा था। उसकी पसंद और है या हो सकती है, और तुम्हारे पास क्या है? तुम खुद तरसी का शिकार हो। तुम ना खुद खुश रहोगी ना उसे रखोगी। उसने सोचा, नहीं, मुझे अच्छी सी जॉब मिल जाए तो बस, फिर मेरे पैर मजबूत हो जाएंगे, उसके बाद पैसे आ जाएंगे और फिर मैं अली को जाने की इजाज़त दे दूँगी, मगर खुद अकेली रह जाओगी। एक अंदर आवाज़ उभरी थी। क्या तुम उसकी आदी हो? बग़ैर उसके रह लोगी? उसने गहरा सांस लिया। हाँ, मेरी ज़िंदगी में तो ऐसे ही रहता है। नहीं, तुम उसे अपना लो, उसे मोहब्बत दे लो। किसी ने उसके अंदर से धीरे से कहा। मुझे मोहब्बत से नहीं, अकेले होने से डर लगता है। मैं नहीं चाहती कि मेरे जैसा बचपन कोई और गुजारे। तुम अपने बच्चों को अपनी मोहब्बत, अपनी चाहत देना। अली के साथ मजबूत ताल्लुक़ रखना। अली तुमसे मोहब्बत करता है। तुम्हारी मोहब्बत ने उसे रोक रखा है। मैं क्या करूं? मेरे अंदर मोहब्बत का एतबार नहीं है। एतबार भरपूर इत्तमाद के साथ दो। हुमा अहमद की ज़िंदगी को मुश्किल मत बनाओ। आज फ़िज़ा हफ्ज़दा थी, हवा बंद थी। उसे अपने अंदर भी ऐसा ही हब्स, ऐसी ही घुटन महसूस हो रही थी। ज़िंदगी सिर्फ अंदेशों और वाहिमों के साथ नहीं गुजरती, यकीन और खुशी के साथ भी गुजरती है। तो मुझे क्या करना चाहिए? खुद से सवाल किया। मोहब्बत, अली से मोहब्बत, इस घर से मोहब्बत, अली को मोहब्बत से मोहब्बत। उसने मुस्कुराकर पैगाम दिया। वो दुख भरी हंसी हंस दी। उस शख्स ने यूं ही तो तुम्हारा इंतखाब नहीं किया होगा। वो आकिल, बालिग, बाशऊर, समझदार शख्स है। वो अपनी सोचों के दरमियान हचकोले खा रही थी। अंदर आ गई। 5 बज रहे थे। अली आने वाले थे। खाना दोपहर में बना लिया था। फ्रेश जूस भी बना कर रख लिया। अली को बहुत पसंद था। नहा धोकर फ्रेश हुई। 6:30 बज चुके थे। बाल सुखाकर उन्हें ऐसे ही खुला छोड़ दिया था। 7 बजे एहसास हुआ अली नहीं आए। बालकनी में खड़ी हो गई। 8 बजे कॉल की बेल जा रही थी।
دیر ہو جائے گی تو علی آزر میسیج بھیج دیتا تھا، مگر آج کوئی میسیج نہیں تھا۔ 9 بجے اس کی بے قراری بڑھنے لگی اور وہ گھن چکر بن گئی۔ علی اتنے غیر ذمہ دار نہیں ہو سکتے۔ خدا خیر کرے، عشاء کی نماز پڑھ کر کتنی دیر مصلی پر بیٹھی رہی، پھر فون کیا، فون اٹھا لیا گیا۔ علی آپ کدھر ہیں؟ 11 بج رہے ہیں۔ میرے ہونے نہ ہونے سے آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ دھیمی سی گلا آمیز آواز میں ابھری۔ علی وہ چپ سی ہو گئی۔ مروں یا جیوں، آپ تو اپنی زندگی میں خوش ہیں نا؟ علی آپ میرے گھر کا حصہ ہیں، میرا ساتھ ہیں، جو کسی بھی وقت ٹوٹ سکتا ہے۔ ہما احمد چپ ہو گئی۔ بعض رشتے ٹوٹتے نہیں ہیں، ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ مجھے ساتھ نہیں چلنا، ساتھ لے کر چلنا ہے۔ سردیوں کی شاموں میں، بارشوں میں، سمندر کے کنارے، لانگ ڈرائیو پر، بائک پر، ہر جگہ ضدی سا لہجہ تھا۔ آپ کہاں ہیں اس وقت؟ معصوم سی خواہش ہما کے اندر بھی سر اٹھانے لگی۔ دیکھو تو دل میں، نہ دیکھو تو کہیں نہیں۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ رومانس کے موڈ میں ہوں، گھر اس لیے نہیں آیا کہ کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ لانگ ڈرائیو پر ہوں۔ لانگ ڈرائیو؟ وہ چونکی، آپ گاؤں جا رہے ہیں؟ ہاں۔ علی حاضر دماغی پر چونکا۔ خیریت؟ یوں اچانک مجھے بتایا بھی نہیں۔ ہمارے راستے الگ ہیں، میرے معمولات پر توجہ مت دیا کرو۔ ہلکا سا ملال جھلکا۔ مجھے آپ کی سمجھ نہیں آ رہی، لا یعنی باتیں کر رہے ہیں۔ موقع تو نہ دو سمجھنے کا، تم سمجھنا ہی نہیں چاہتی۔ وہ اب کیا چہکا۔ ایک ماں کا سجیلا، اسمارٹ، غزالی آنکھوں والا خوبرو بندہ تمہارے ساتھ ساتھ تمہارے گھر میں رہتا ہے، اور تم؟ ہما احمد ہنس دی۔ غزالی آنکھیں لڑکیوں کی ہوتی ہیں علی، تو کبھی جھانکو ان آنکھوں میں۔ علی آزر بڑے موڈ میں تھا۔ گاؤں کیوں جا رہے ہیں؟ جھک مارنے، سر جھٹکا۔ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ہاں۔ تم نے تو سارے رومانس کے موڈ کا ستیہ ناش کر دیا۔ وہ کھلکھلا کر ہنسی۔ ایسی باتیں یوں سریعام اچھی نہیں لگتی، گھر میں تو تم کرنے نہیں دیتی۔ اچھا گاؤں کیوں جا رہے ہیں بتائیں نا؟ امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اوہو، تو انہیں گھر لے آئیے گا، آج کل میں فارغ ہوں، خوب خدمت کروں گی۔ میں امی کو علی آزر نہیں بنانا چاہتا، تمہاری عادی ہو جائیں گی اور تم دور چلی جاؤ گی، وہ یادوں میں ہلکان ہوتی رہیں گی۔ علی، اس نے ٹھنک کر کہا، اور میں ان کے لیے بھی نہیں لا سکتا کہ وہ اپنے پیارے بیٹے کو یوں الگ کمرے میں سوتا دیکھیں گی تو انہیں دکھ ہوگا، اور میں نہیں چاہتا وہ مجھے یوں تنہا، اداس، بےکل اور بے چین دیکھ کر تمہیں بددعائیں دیں۔ علی، اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ وہ جو گھر میں نہیں ہو سکتا، پابندیاں جو تم نے لگائی ہوئی ہیں۔ ہما کی ہتھیلیاں بھیگنے لگیں۔ ہما، تمہیں اکیلا رہنا آ جائے گا پر مجھے نہیں۔ میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، تمہارے سنگ زندگی بتانا چاہتا ہوں، ایسی تنہائی میں نہیں جینا چاہتا۔ اس کی آواز دھیمی اور سرگوشی نما ہو گئی۔ ہما، میں پاگل نہیں ہوں، اور نہ ہی میں نے کسی شرائط سے تم سے رشتہ باندھا ہے۔ محبت کا رشتہ باندھا ہے، محبت کو محبت کا انتظار ہے۔ تم چاہو تو اس قاصر دل کو بھر دو، چاہو تو الٹ دو، میں اپنے صبر ضبط کا اب امتحان نہیں لے سکتا۔ ہما کی آواز بند ہو گئی، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ ہیلو، سن رہی ہو نا؟ جی۔ اور پھر فون بند ہو چکا تھا۔ اب وہ سننا چاہتی تھی وہی گمبھیر آواز، بھیگی سرگوشی نما آواز جو اس کے دل کا کفر کھول رہی تھی۔ اس نے فون ملایا، مگر پاور آف کی صدا پر ہما احمد ڈھہ گئی۔ آنسو تھے کہ رک نہیں رہے تھے۔ اسے اپنے ظلم، اپنی خود ترسی، خود ساختہ شرائط پر رونا آئے چلا جا رہا تھا۔ علی، علی میری بات تو سنیں۔ وہ بڑبڑا رہی تھی، دل کا کفر جھٹکے سے کھلا اور دور جا گرا۔ رونا تھا کہ بندی نہیں ہو رہا تھا، وہ یادیں، وہ باتیں، علی کا ساتھ ہسپتال میں، احتیاط، خیال، دھیان، کیفیت، سیاہ آنکھوں کا اس کی جانب اٹھنا۔ کبھی اس کی نظر بری نہیں لگی تھی، اکیلے اس گھر میں کبھی بدنیتی والی نگاہ محسوس نہیں کی تھی۔ ہما، اور تمہیں کیا چاہیے؟ چھوڑنے کی باتیں تم کرتی ہو، وہ تو نہیں کرتا۔ اس کے اندر بے چینی پھیلی اور پھر پھیلتی ہی چلی گئی۔ اگلے 2 دن تک اس کا فون بند رہا، وہ کال ملاتی رہی، اداسی اس کے گرد رقصاں رہی۔ علی کے کپڑے، اس کی چیزیں، اس کا بستر دھیان نہیں رہا۔ علی کے کسی دوست کا نمبر تھا، گاؤں میں کسی اور کا، کہاں فون کرے؟ یا اللہ سب خیریت ہو، اس کی امی کی طبیعت ٹھیک ہو۔ پیروں میں بھنور پڑ گئے۔ تیسرے دن ایک اچھے ادارے سے اسے جاب کی آفر ہو گئی۔ اسے بہت خوشی ہوئی، دل میں اداسی بھی تھی۔ یکم سے جوائن کرنا تھا، ابھی 1 ہفتہ تھا۔ پاپا کو فون کر کے خوشخبری سنائی۔ بیٹا مبارکباد دینے کے بعد انہوں نے کہا، علی آزر کا بہت خیال رکھا کرو، بہت اچھا انسان ہے، وہ تمہارا بہت خیال رکھے گا۔ جی، اتنا ہی کہہ پائی۔ ایسے لوگ قسمت میں ملتے ہیں۔ اب میں تمہاری طرف سے فکر مند نہیں ہوں۔ کل میری اس سے بات ہوئی ہے، اس کی والدہ کی طبیعت بہت خراب ہے، انہیں ادھر ہی بلوا لو، اچھے ہسپتال میں ایڈمٹ کروا کر علاج کرواؤ۔ اور وہ سنی کب رہی تھی؟ علی نے پاپا سے بات کی، 3 دن سے اس کا فون بند ہے، وہ کتنی پریشان ہے۔ ہما بیٹے، پاپا زور سے بول رہے تھے۔ جی جی پاپا، سن رہی ہوں۔ میں بھی کہوں گا کہ انہیں کراچی لے آؤ۔ جی پاپا ضرور۔ اس کا ذہن کہیں اور ہی تھا۔ اور سنو، علی آزر کی اجازت سے جاب کرنا۔ اجازت کا رشتہ ہی کب تھا؟ وہ تو اپنے سارے کام خود ہی کرتی تھی، علی سے کچھ نہیں مانگتی تھی۔ علی خود ہی راشن وغیرہ اور دیگر کھانے کا سامان لا دیتا تھا۔ وہ مجھے اپنی طرح لگتا ہے، بے حد محبت کرنے والا، خیال رکھنے والا، محنتی انسان۔ تم سن رہی ہو نا بیٹی؟ جی جی پاپا۔ وہ ہڑبڑا گئی۔ طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ جی پاپا۔ چلو ٹھیک ہے، پھر بات کرتے ہیں، اللہ حافظ۔ فون بند ہو گیا۔
علی نے صرف اس سے رابطہ نہیں کیا، وہ 2 دن ہو گئے تھے، پاپا سے تو رابطے میں تھا، تو کیا وہ ناراض ہے؟ اس سوچ وچار میں وہ گمسم سی بیٹھی رہ گئی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ علی کا نمبر ملایا، پاورڈ آف، اس کا ایک ہی نمبر تھا اس کے پاس، یعنی دوسرے نمبر سے پاپا کو فون کرتا تھا۔ پاپا سے دوسرا نمبر مانگوں نہیں، پاپا کیا سوچیں گے؟ اف، اس کا سر دکھنے لگا۔ صبح تک سوچ سوچ کر اسے بخار ہو گیا، دوپہر تک کھانسی میں اضافہ ہو گیا۔ وہ مشکل اٹھ کر چائے بریڈ کھائی اور پھر سوئی تو جانے کب اٹھی۔ غنودگی بڑھتی جا رہی تھی۔ علی اظہر کا خیال دور نہیں ہو رہا تھا، کسی کو فون کرے کہاں کرے؟ سوائے انتظار صبر کے کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ علی کی امی ٹھیک ہوں؟ اب تو پورا ہفتہ گزر گیا تھا، علی اظہر کی خیر خبر نہیں آئی۔ اس کا بخار بڑھتا اترتا رہا، کمزوری بے حد ہو گئی، بریڈ انڈے دودھ سب ختم ہو گیا۔ نیچے سے لانا تھا، مسئلہ تھا کھچڑی بنائی تو وہ بھی حلق سے نہیں اتری۔ کہیں دل نہیں لگ رہا تھا، خود کو ٹھیک کرنے کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری تھا۔ فلیٹ کے نیچے ہی کلینک تھا، مگر جانا ایک مشکل مرحلہ لگ رہا تھا، مگر جانا تو تھا ہی۔ شام میں بمشکل نیچے اتری تو وجود دکھ رہا تھا، سانسیں پھول گئی تھیں۔ ڈاکٹر نے کیفیت دیکھ کر میڈیسن دی، باہر نکل کر دودھ بریڈ انڈے لیے۔ چلنا محال تھا، اوپر جاتے ایک بچے کو سامان پکڑایا، اوپر آئی۔ دل تھا کہ بند ہونے کو تھا، سانس پھول رہی تھی۔ دروازہ بند کر کے پلٹی کہ ڈور بیل بجنے لگی۔ پلٹ کر دروازہ کھولا اور ساکت ہو گئی۔ آپ؟ سامنے علی اظہر کھڑا تھا، لڑکھڑا کر دروازہ پکڑا۔ تمہیں کیا ہوا؟ وہ سرد سے اندر آیا، بیک سائڈ پر رکھا۔ ہما گرنے کو تھی، اسے تھام کر کاؤچ پر بٹھایا، دروازہ بند کر کے پلٹ کر اس کی طرف آیا۔ ہما احمد صوفے پر گر چکی تھی، آنکھیں بند تھیں اور سانس تیز سے چل رہا تھا۔ ہما اس کا چہرہ چھوا، ہاتھ جھلس گیا۔ اف، اتنا تیز بخار! کچن کی طرف بھاگا، پانی لایا، اسے سیدھا کیا، ادھر ادھر دیکھ کر اپنا رومال نکال کر بھگویا اور پٹیاں بنا کر سر پر رکھنے لگا۔ خود اس کا چہرہ بھی اترا ہوا تھا، بال بکھرے ہوئے تھے، کمزوری غالب تھی، مگر ہما کی حالت نے فکر مند کر دیا۔ ذرا سا بخار ہلکا ہوا، نیچے سے ڈاکٹر رحمان کو اوپر لے کر آیا۔ ارے یہ تو ابھی دوا لے کر گئی ہیں۔ صبح ذرا سی حالت سنبھلی، آنکھ کھلی تو خود کو ہلکا محسوس کیا، بھوک کا احساس ہوا۔ علی اظہر قریب بیٹھا تھا، اسے دیکھے گئی، کیا حالت کر لی ہے؟ فون کیوں نہیں کیا؟ بتایا کیوں نہیں؟ کس کو بتاتی؟ ہاتھ جھٹکا، کان تھا میرا، آپ نے تو بیگانگی بے وفائی کی دیواریں کھڑی کر لی تھیں، فون بند کر لیا تھا۔ اسے کھانسی آنے لگی، ساتھ ہی آنسو بہنے لگے۔ علی اسے دیکھے گیا، بڑھ کر پانی کا گلاس دیا۔ نہیں چاہیے مجھے ہمدردی، ہاتھ جھٹکا، ایسے نہیں ہوتے محبت کرنے والے، خیال دھیان کا دعویٰ کرنے والے یوں بے حال نہیں کر دیتے۔ کس قصور کی سزا، کس بات کی ناراضی، بھلا یوں بھی کوئی کرتا ہے؟ علی کو اس کے بے حد پیار آیا۔ پیچھے کون تھا آپ کا منتظر، جسے آپ اپنے ہونے کی اطلاع دیتے؟ آنسو تھے کہ تھم نہیں رہے تھے۔ امی کا انتقال ہو گیا ہے ہما؟ دھیرے سے سر جھکایا۔ کیا؟ اس کی سانسیں ساخت ہونے لگیں۔ مجھے ہوش نہیں تھا۔ وہ اسے دیکھے گئی، اب شکوے کی گنجائش نہیں رہی تھی۔ آپ نے بتایا بھی نہیں؟ کیا بتاتا؟ کس رشتے سے بتاتا؟ تم نے کون سا مان دیا تھا؟ علی بے ساختہ اس نے ہاتھ تھام لیا۔ میں اتنی بری ہوں؟ نہیں، میں برا ہوں، تمہارے قائل اور قابل نہیں تھا۔ نہیں علی، ایسا مت کہیں، آپ کس قابل ہیں میرے دل سے پوچھیں۔ دل سے کچھ پوچھنے کی اجازت کب دیتی ہو؟ دماغ تو تمہارا مجھے ہوا سمجھتا ہے۔ اس نے سر جھکا لیا۔ امی کو تم سے بہت پیار ہو گیا تھا، تم سے ملنا چاہتی تھیں، ساتھ رہنا چاہتی تھیں، مگر ان کی حالت ایسی تھی کہ سفر کرتی اور میں نے یہاں لاتا۔ انہوں نے مجھے تاکید کی کہ تمہارا بہت خیال اور دھیان رکھوں۔ اتنا کہتے کہتے وہ چپ ہو گیا۔ ہما احمد نے سر اٹھایا۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا تھا کہ میں کیسے تمہارا دھیان رکھوں، تم سے کیسے محبت کروں؟ تم تو مجھے ناقابل برداشت سمجھتی ہو، تمہارے لیے تو میں اہم ہوں ہی نہیں۔ علی اظہر کی آواز بھیگ رہی تھی۔ میں تو تمہاری خواہش کے احترام میں تمہیں چھوڑ دوں، مگر اب علی، میں نے کب کہا کہ مجھے چھوڑ دیں؟ جب محبت ہی نہیں ہے تو کیسے ساتھ رہو گی؟ اسے دیکھا، آنسو رخساروں پر ٹھہر گئے تھے۔ آپ نے کب مجھ سے محبت کی؟ کب مجھے سمجھایا؟ کب محبت جتائی؟ آنسو کا رکا ہوا سلسلہ پھر چل نکلا۔ کب پیار کی راہ دکھائی؟ کب اپنا یقین دلایا؟ اب اس کی ہچکیاں بن گئی تھیں۔ اب کہ علی ساخت ہو گیا۔ میں پتھر تھی، کب مجھے موم کیا؟ میں برف تھی، کب مجھے پگھلایا؟ میں غلط تھی تو کون سا آپ صحیح تھے؟ منہ پر ہاتھ رکھ لیا، آنسو تھے کہ تھم نہیں رہے تھے۔ اچھا بس، اب اور نہیں رونا۔ علی کو ترس آ گیا، اس کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ ہاتھ بڑھایا اور اسے اپنے ساتھ لگایا اور وہ روئی گئی۔ علی اسے تھپکتا رہا۔ اب تم میری امی کی بھی پسند بن گئی ہو، اب تو تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، تم جتنا بھی زور لگا لو، تمہارے ساتھ ہی اب زندگی بتانی ہے۔ اس نے مسخرے پن سے کہا، تم پتھر ہو تو تمہیں موم کروں گا، تمہیں محبت کرنا سکھاؤں گا، پھر تم ہمیشہ اپنے استاد کے سامنے سر جھکا کر رہو گی۔ وہ مسکرایا تھا اور اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتا اسے تسلی اور تشفیع دے رہا تھا۔ ابھی جی بھر کر رو لو۔ کانوں کے قریب جھکا، اب ان آنکھوں میں برسات نہ دیکھوں۔ ہما نے بمشکل سر اٹھایا۔ سرخ گلابی آنکھوں میں خفگی بھرا ملال تھا، بخار کی شدت سے چہرہ بھی گلابی ہو رہا تھا۔ آپ نے بہت غلط کیا میرے ساتھ، اب جو صحیح کروں گا وہ ٹھیک ہوگا۔
اس نے بال سمیٹے۔ امی نے مجھے سمجھایا کہ لڑکی کے خاموش انکار میں اقرار ہوتا ہے، اس کی سنجیدگی میں مسکراہٹ ہوتی ہے، اس کی خوشبو میں الگ سی مہک ہوتی ہے۔ میں پاگل سمجھا ہی نہیں بلکہ تم نے سمجھنے کی ہی نہیں دیا۔ ہمیشہ رخ پھیر کر مجھ سے بات کرتی ہی رہی، اور اب جو بھی بات کرو سامنے آ کر بہادری سے منہ پر کرنا، آنکھوں میں دیکھ کر۔ ہما احمد اسے دیکھے گئی۔ علی آذر نے بڑھ کر اس کی پیشانی چوم لی۔ اب کہ سوچ کر آیا تھا امی کی وصیت پر عمل کروں گا اور زبردستی تمہیں اپنا بنا کر محبت نچھاور کروں گا، مگر کیا؟ وہ چونکی۔ تم تو خود ہی قریب آ گئیں۔ وہ مسکرا رہا تھا، سارے راستے صاف کر دیے تھے۔ ہیں میں کب؟ وہ یہ دیکھو، ہنستے ہوئے اپنے اور اس کے درمیان فاصلہ ناپا۔ وہ جھجک کر پیچھے ہوئی۔ ایسی کوئی بات نہیں، وہ شرما دی۔ ایسی ہی بات ہے، میری یاد نے، میری وقتی جدائی نے تمہیں بیمار کر ڈالا، میری محبت نے تمہیں بے چین کر دیا، تمہارے موبائل کی 540 کالوں نے مجھے تمہارا دیوانہ کر دیا۔ مجھ پر فرض ہو گیا کہ تمہیں محبت سے محبت سکھانا، محبت پڑھانا، ازبر کرانا، تمہارے ساتھ بارش میں گھومنا، ساون میں بھیگنا، برسات میں نہانا۔ علی بے خود ہو رہا تھا۔ ہما نے سر تسلیم خم کر کے اپنا تھکا ہوا سر اس کے شانے پر ٹیک دیا۔ محبت یوں ہی اچھی ہوتی ہے، کچھ دے کر کچھ لے کر، وقت کو خوبصورت بنا کر۔ اور وہ کہتے کہتے رک گیا اور ہما نے سر اٹھایا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو محبت سے دیکھا۔ محبت یوں ہی ہوتی ہے، ایک دوسرے کے وجود کو سندل بنا کر، ایک دوسرے کو اپنی خوشبو دے کر۔ یوں وہ بے اختیار ہوا تھا اور اداس دلوں کی منڈیروں پر بیٹھے تمام پرندے فضاؤں میں اڑتے چلے گئے۔ محبت کی خوشبو فضا میں پھیل گئی۔